لا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المائدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس ان الله لا يهدي القوم الكافرين قل يا اهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والانجيل وما انزل اليكم من ربكم ولا يزيدن كثيرا منهم ما انزل اليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين آپ کے علم میں ہے کہ قرآن حکیم میں جو آغاز ہی میں چار طویل ترین مدنی صورتیں ہیں پہلی صورت تو سورہ فاتحہ ہے وہ پورے قرآن مجید کے لیے دیباچہ ہے خلاصہ ہے ام الکتاب ہے اساس الکتاب ہے ام القرآن اساس القرآن اس کے بعد جو قرآن مجید کا اصل مضمون شروع ہوتا ہے تو چار صورتیں یہ مدنیات جو ہیں بقرہ آل عمران نساء مائدہ ان میں سب میں روح سخن جو ہے وہ مسلمانوں کی طرف بھی ہے اور سابقہ امت مسلمہ یعنی اہل کتاب کی طرف بھی ہے مشرکین عرب سے اس میں خطاب بہت کم ہے مشرکین عرب جن میں کہ حضور کی اصل بعثت ہوئی تھی هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم آپ کی بعثت خصوصی جو ہے وہ الی اہل العرب تھی ان سے خطاب کا حق جو ہے وہ مکی قرآن میں ادا ہو چکا ہے دو تہائی سے زائد قرآن جو ہے وہ مکی سنتوں پر مشتمل ہے اور ظاہر بات ہے کہ ان میں زیادہ تر جو بھی گفتگو ہوئی ہے وہ مشرکین سے ہوئی ہے یا پھر اہل ایمان سے لیکن یہ کہ ان صورتوں کے اندر گفتگو جو ہے مستقل طور پر مسلمانوں سے بھی ہے اب مسلمانوں سے مختلف موضوعات ہیں ایک تو شریعت کے احکام اب دیے جا رہے ہیں جو سورہ بقرہ سے شروع ہو کر سورہ مائدہ تک گویا کہ تکمیل کو پہنچ جاتے ہیں پھر جہاد اور قتال اور انفاق فی سبیل اللہ کی بحثیں ہیں پھر مسلمانوں ہی میں ایک اور ایلیمنٹ ہے وہ منافقین کا ہے کہ شمار تو مسلمانوں میں ہوتا ہے حقیقت میں منافق ہے مسلمان نہیں ہے پھر ان سے بھی گفتگو ہے اسی لیے پھر اہل کتاب سے گفتگو ہے ان میں بھی دو گروہ ہیں یہود اور نصارہ
تو یہ سورہ مائدہ میں تقریباً یہ تمام مضامین جو ہیں اپنی منطقی انتہا کو پہنچ رہے ہیں، اس لیے کہ یہ اس سلسلے کی آخری سورت ہے. اب یہاں دیکھیے، بظاہر خطاب حضور سے ہو رہا ہے لیکن اصل میں جو روح سخن ہے وہ اہل کتاب کی طرف ہے. یا ایها الرسول، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بلغ ما انزل الیک من ربک، پہنچا دیجئے جو بھی کچھ نازل کیا گیا ہے آپ پر آپ کے رب کی طرف سے. وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ، اور اگر آپ نے ایسا نہ کیا، بالفرض ایسا نہ کیا، بالفرض ایسا نہ کیا، فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَا، تو پھر آپ نے اللہ کی رسالت کا حق ادا نہیں کیا. وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اور اللہ آپ کی حفاظت کرے گا، آپ کو بچائے گا لوگوں سے. اب یہاں بھی اگرچہ اس آیت کے دو دو رخ ہو سکتے ہیں، وہ دوسرا میں بعد میں بیان کروں گا جو میرے نزدیک ضمنی ہے. اصل رخ کیا ہے کہ اہل کتاب کے بارے میں جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں، اے نبی بلا کم و کاش پہنچا دیجئے، اس میں کوئی کمی نہ کیجئے. ایسا نہ ہو کہ آپ کو یہ خیال آئے کہ یہ بات بھی میں نے اگر انہیں پہنچا دی تو اور آفینڈ ہو جائیں گے، اور مخالفت کریں گے، اور ریشہ دوانیاں کریں گے، اور میرے خلاف سازشیں کریں گے، اور یہاں اوس اور خزرج کے جو مسلمان ہیں انہیں بھڑکائیں گے. نہیں، کوئی خوف جو ہے بغیر لومت لائم آپ کو جو بھی کچھ آپ پر نازل کیا گیا آپ کو پہنچا دینا ہے، اور آپ کو بالکل یہ اندیشہ نہیں رکھنا ہے کہ کسی بات کے پہنچا دینے سے وہ زیادہ آفینڈ ہو جائیں گے اور ان کا طرز عمل زیادہ جو ہے مخالفانہ اور جارحانہ ہو جائے گا. بلغ ما انزل الیک من ربک، اب ظاہر بات ہے کہ ایک طرف تو ان کا موقف یہ تھا، یہ اسی سورہ مبارکہ کی آیت نمبر 18 میں ہم پڑھ چکے ہیں، وقالت الیہود والنصاریٰ نحن ابناء اللہ واحباؤہ، یہ نصاریٰ اور یہود کہتے ہیں ہم تو اللہ کے بیٹوں کے مانند ہیں، بڑے چہیتے ہیں، لاڈلے ہیں، یہ ان کا زوم تھا. اچھا، بات بھی کچھ ایسی تھی تاریخی اعتبار سے کہ 2000 برس تک سلسلہ نبوت ان میں جاری رہا. آپ کو معلوم ہے حضرت، ویسے تو ان سے حضرت موسیٰ سے پہلے حضرت یوسف بھی تھے، خود حضرت یعقوب جن کی یہ نسل ہیں بنی اسرائیل، یعقوب جو اصل میں ان کا جو لقب تھا وہ اسرائیل تھا، عبداللہ اس کے بعد ہیں عبرانی زبان میں، وہ بھی نبی تھے، یوسف نبی تھے. لیکن پھر حضرت موسیٰ اور ہارون کے ساتھ رضی اللہ تعالی علیہ السلام جو سلسلہ نبوت و رسالت شروع ہوا ہے، وہ 1400 برس تک تو ٹوٹا ہی نہیں، اور آخری جو ہے نبی وہ بھی دو، جیسے شروع میں دو آخر میں دو، موسیٰ اور ہارون سے شروع ہوا علیہ السلام، اور عیسیٰ اور یحییٰ پر ختم ہوا. اس کے بعد 600 برس تک کوئی نبی آیا ہی نہیں دنیا میں. یہ فترت کہلاتی ہے، یہ بھی پڑھ چکے ہم، علی فترت من الرسل، رسولوں کا اور نبوت کا سلسلہ جو ہے رکا رہا ہے 600 برس تک حضرت عیسیٰ سے حضور تک. بہرحال ان کا زوم یہ تھا ہم اللہ کے چہیتے ہیں، لاڈنے، آج بھی وہ کہتے ہیں وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ. قرآن مجید کہتا ہے کہ نہیں، تمہاری کوئی حیثیت نہیں، آگے چل کر ابھی اس میں آ جائے گا دوبارہ، وہاں بھی ہم پڑھیں گے. تو اب ظاہر بات ہے کہ اس سے جو ان کا پندار ہے وہ زخمی ہوتا ہے، ان کا جو زوم ہے اس سے زوف پہنچتا ہے، ان کی طرف سے یقیناً مخالفت پھر ہوگی. اور جو حالات تھے مدینے کے اندر، جو چار طرف سے گویا کہ حضور کو چوبکھی جنگ لڑنی پڑ رہی تھی، اس میں یہ ہے کہ اس طرح کا خیال آ جانا کہ ذرا سی نرمی برتی جائے، ودو لو تدہنو فیدہنون، اے نبی یہ تو چاہتے ہیں کہ ذرا آپ مداہنت کریں تو یہ بھی مداہنت کریں، آپ ڈھیلے پڑیں تو یہ بھی ڈھیلے پڑ جائیں گے. چنانچہ یہ صورتحال جو ہے اس کو کہا جا رہا ہے یہاں پر، بلغ ما انزل الیک من ربک، جو بھی نازل کیا جا رہا ہے، نازل کیا گیا ہے آپ پر آپ کے رب کی طرف سے، اسے پہنچا دیجیے. واللہ یعصمک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ، یہ ٹکڑا جو ہے یہ ذرا تحدید آمیز ہے، تھوڑا سا اس کے اندر کچھ دھمکی کا سا انداز ہے معاذ اللہ. لیکن اصل میں ان اس طرح کی آیات کے بارے میں اصولی بات جان لینی چاہیے کہ اگرچہ سختی بظاہر لفظاً حضور کی طرف ہے، حقیقت میں روح سخن دوسروں کی طرف ہے کہ دیکھو تمہاری وجہ سے یہ بات ہمیں کہنی پڑ رہی ہے اپنے رسول سے، اپنے محبوب سے، ورنہ ظاہر بات ہے اس کا امکان کوئی نہیں ہے کہ حضور چھپائیں کوئی چیز.
لیکن یہ کہ بہرحال بات کو مزید واضح کرنے کے لیے، اور اگر آپ نے ایسا نہ کیا، یعنی بالفرض اگر کوئی چیز چھپا لی، تو پھر گویا کہ اللہ کی طرف سے جو رسالت کا منصب آپ کو عطا ہوا ہے اس کا حق ادا نہیں ہوگا۔ باقی رہ گیا یہ کہ آپ کو یہ نقصان پہنچائیں گے، آفینڈ ہو جائیں گے، تو ان میں جارحیت بڑھ جائے گی، ان کی سازشیں بڑھ جائیں گی، تو آپ گھبرائیں نہیں، یہ ہمارا وعدہ ہے، واللہ یعصمک من الناس، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا، اللہ آپ کو بچائے گا، اللہ آپ کا تحفظ کی ذمہ داری لیتا ہے لوگوں کی مخالفتوں اور لوگوں کی طرف روز ریشہ دوانیوں کے مقابلے میں، اللہ تعالیٰ کی حفاظت آپ کے شامل حال رہے گی۔ ان اللہ لا یهدی القوم الکافرین، یقیناً اللہ تعالیٰ ایسے کافروں کو کہ جو لوگ جن سے کہ آپ ذرا سا بھی خائف ہو رہے ہیں، آپ ڈرے نہیں، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت نہیں دے گا، یہ کفر ہی پر مریں گے اور ان کا آخری ٹھکانہ جہنم ہی ہے۔ یہ تو ہے اس آیت کا اصل مضمون، کہ جو سلسلہ کلام کے حوالے سے اور آگے جو بات آ رہی ہے اس کے حوالے سے یہ مفہوم بنتا ہے۔ لیکن ضمنی طور پر یہ بات بھی سمجھ لیجیے کہ قرآن مجید میں بعض مقامات ایسے بھی ہیں جن میں حضور پر گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، میں یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، ظاہری طور پر کچھ عتاب کا انداز آیا ہے، کچھ غصے کا، کچھ اظہار ناراضگی کا اظہار ہوا۔ اب یہ چیزیں بھی ہو سکتا تھا معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، کہ حضور ان چیزوں کو سوچتے کہ یہ میں بیان کروں گا تو یہ تو گویا کہ میری ہوا اکھڑ جائے گی، میرے مخالفین جو ہیں وہ بغلیں بجائیں گے کہ لو جی، جن کی یہ دعوت دے رہے ہیں اور جن کی طرف بلا رہے ہیں، انہوں نے تو اس طریقے سے ان کو ڈانٹ پلا دی۔ اور یہ کہ ہو سکتا ہے کہ میرے ماننے والوں میں سے بھی بعض جو ہیں، جو جن کے ایمان اتنے پختہ ابھی نہ ہوئے ہوں، اتنے راسخ نہ ہوں، ان کے اوپر بھی اس کا ایک کوئی منفی اثر پیدا ہو جائے۔ تو ایسی آیات کو جیسے عبس و تولا جاہ الاعمی وما یدریک لعلہ یزکا او یذکر فتنفعہ الذکرہ، تیوری چڑھا لی، رخ پھیر لیا کہ ایک اندھا ان کے پاس آیا تھا۔ یہ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم کی آمد پر مشہور واقعہ ہے، تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں۔ اور لفظ عتاب پھر بعد میں حضور استعمال کرتے تھے کہ بعد میں جب بھی حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم حضور کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے تو حضور فرمایا کرتے تھے مرحبا بالذی عاتبنی اللہ فیہ، مرحبا ہو، خوش آمدید ہو اس شخص کو جس کے بارے میں اللہ نے، میرے رب نے مجھ پر عتاب کیا ہے، مجھ پر غصے کا اظہار کیا ہے کہ میں نے کیوں ان کی طرف سے جو ہے لا بے اعتمائی برتی ہے۔ تو یہ چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سمجھ لیجئے کہ سرزنش کی شکل میں آ گئی۔ اور بھی مقامات ایسے، ایک مقام جو ہے وہ سورہ انعام کے اندر، سورہ المائدہ کے فوراً بعد ہے، کہ نبی کے ذہن میں جو مطالبات ہو رہے تھے چاروں طرف سے کہ یہ معجزہ دکھا دو تو مان لیں گے، یہ معجزہ دکھا دو تو مان لیں گے، یہ معجزہ دکھا دو تو مان لیں گے، ادھر سے اللہ کا فیصلہ تھا کہ کوئی بھی حصی معجزہ ہم نہیں دکھائیں گے، ہمارا آپ کے لیے معجزہ ایک ہی ہے اور وہ قرآن ہے۔ جو طالب حقیقت ہے وہ قرآن سے ہدایت پا لے گا، اور جو طالب حقیقت نہیں ہوتا، کوئی بڑے سے بڑا حصی معجزہ بھی اس کے لیے مفید نہیں ہوتا، وہ ایمان نہیں لاتے۔ کیا وہ حضرت صالح علیہ السلام کو جو اونٹنی کا معجزہ دیا گیا کہ گابھن اونٹنی ایک چٹان سے برآمد ہو گئی ان کے کہنے کے، ان کے تقاضے کے مطابق، تو کیا وہ ایمان لے آئے تھے؟ ایمان تو نہیں لائے، تو ہم نہیں دکھائیں گے۔ اور اس میں ان کے لیے کیا ہے، اس میں شفقت ہے ہماری، ایسا معجزہ دکھانے کے بعد بھی قوم ایمان نہیں لاتی تو قوم ہلاک کر دی جاتی ہے، مہلت نہیں دی جاتی ہے، ہم ابھی انہیں مہلت دینا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان میں سے کچھ لوگوں کے اندر بھی اگر ابھی کوئی خیر کا عنصر ہے، کچھ ان کی جو فطرت ہے اگر کسی درجے میں بھی زندہ اور برقرار ہے، تو واپس آج لوٹ آئے اور وہ اسلام کی طرف آ جائیں۔ لیکن اگر ایسا معجزہ دکھا دیا اور پھر بھی اڑے رہے تو ختم کر دیے جائیں۔ تو وہاں بڑے سخت الفاظ آئے، بھائی ان کار قبر آنے کا ارادہ ہوں، اے نبی اگر آپ پر جو ہے بڑی شاخ گزر رہی ہے ان کی جو یہ ان کے جو مطالبے ہیں، ان کا طرز عمل ہے، تو اگر آپ میں طاقت لے آئیے، کوئی آسمان پہ سیڑھی لگا کر کوئی معجزہ لے آئیے، زمین میں سرنگ لگا کر کوئی معجزہ لے آئیے، ہم نہیں دکھائیں گے۔ اب یہ بڑے سخت الفاظ ہیں، فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية۔ تو اس طرح کی چیزوں کے بارے میں بھی یہاں ہو سکتا ہے کہ حضور نے بلا کم و کاش وہ ساری باتیں بھی قرآن مجید میں لوگوں کو جو ہیں وہ تعلیم کر دی کہ یہ آیات بھی نازل ہوئی ہیں جن میں ایک طرح سے حضور پر اللہ کی جانب سے کچھ عتاب کا،
کچھ اظہار ناراضگی جو ہے اس کا معاملہ سامنے آتا ہے. بہرحال یہ دونوں رخ ہو سکتے ہیں, لیکن پہلا رخ میرے نزدیک اس آیت کے معاملے میں وہ اہم ہے, اور وہی جو سیاق و سباق کے ساتھ جو ہے وہ زیادہ متعلق ہے. اب آئیے جس کے لیے یہ تمہید باندھی گئی, قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم. نبی صاف کہہ دیجئے, کھول کر کہہ دیجئے, ان کے کان کھول دیجئے, کہہ دیجئے کہ اہل کتاب تمہارا کوئی مقام نہیں ہے, کوئی حیثیت نہیں ہے, کوئی مرتبہ نہیں ہے. یو ہیو نو گراؤنڈ انڈر یور فیٹ. جب تک کہ تم قائم نہیں کرتے ہو تورات کو اور انجیل کو اور جو کچھ بھی تمہارے اوپر اللہ کی طرف سے نازل کیا گیا, یعنی تم اپنے زوم میں مبتلا ہو. نانو ابنا لائے واحد باؤ, تم بڑے چہیتے ہو, لاڈلے ہو. وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ, پورے انسان تو ہم ہی آج بھی کہتے ہیں. یہ باقی انسان جو ہے یہ انسان نما حیوان ہے, شکلیں ان کی انسانوں کی سی ہیں, حقیقت میں یہ حیوان ہے. جینٹائلس جو جن کا الفاظ ان کے ہیں, اور گوئمز, یہ دو الفاظ ہیں یہودیوں کے, اور جو ان کی کتاب دوسری تالمود, ایک تو تورات ہے لیکن ان کی اصل کتاب تالمود ہے جس میں ان کے فقہی مسائل ہیں. جیسے ہمارے یہاں بھی آپ کو معلوم ہے قرآن مجید سے ہمارے جو ہے علماء کو کتنا شغف ہے, سارا شغف تو فقہ سے ہے, اور سارا ہمارا نظام تعلیم جو مذہبی اور دینی کہلاتا ہے اس میں اصل زور فقہ پر ہے. لہٰذا ان کے ہاں بھی اصل حیثیت تالمود کی تھی, اور تالمود میں ساری باتیں کھل کر لکھی گئی. تو تم اپنی جگہ پر یہ سمجھتے رہو, لیکن کال کھول کر سن لو, اللہ کے نگاہ میں کوئی حیثیت تمہاری نہیں. وہاں اس آیت 18 کے اندر بھی فرمایا گیا تھا, وقالت یہود و نصارا نحن ابناء اللہ واحباہ قل فلما یعذبکم بذنوبکم. اے نبی ان سے کہیے پھر اللہ تمہیں کیوں عذاب دیتا رہا ہے تمہارے گناہوں کی پاداش میں؟ کیا نبوخذنضر کے ہاتھوں تمہیں نہیں پٹوایا, لاکھوں تمہارے قتل نہیں ہوئے تھے؟ کیا ٹائٹس کے ہاتھوں 133,000 ایک دن میں قتل نہیں ہوئے تھے تم؟ اور کیا تمہارا جو حضرت سلیمان کا بنایا ہوا معبد تھا, ہم تو اسے مسجد کہیں گے, وہ اسے ٹیمپل کہتے ہیں, کنگ سولومنز ٹیمپلز, کیا دو مرتبہ وہ تباہ و برباد نہیں ہوا؟ کیا 587 قبل مسیح میں نبوخذنضر نے اسے جو ہے زمین دوز نہیں کر دیا تھا, زمین کے ساتھ ملا دیا, برابر کر دیا تھا؟ پھر اس کے بعد 70 میں ٹائٹس رومی نے جب دوبارہ تم نے بنایا تو پھر تم ختم کر دیا. یہ تمہارا اس جو ہے مقدس جو مقام ہے اس کا مقام. تو یہ بل انتم بشر ممن خلق, تم بھی انسان ہو ایسے ہی جیسے کہ اور انسان ہیں, بس کوئی خاص امتیاز کا معاملہ نہیں ہے اس پہ. ہاں یہ ضرور ہے کہ تمہیں نبوت دی تو یہ تو ایک ذمہ داری تھی, یہ جہاں ایک مقام اور مرتبہ تھا, جہاں ایک حیثیت تھی, جہاں اعزاز تھا, جہاں عزت دہی اور افزائش تھی, عزت افزائی تھی, وہیں پر ایک بہت بڑی ذمہ داری تھی, لائبلٹی تھی, اس کی ذمہ داریاں ادا کرنی تھی تمہیں, اور تم نے نہیں کی ہیں. لہذا نتیجہ کیا نکلا کہ تم پر عذاب آتا رہا. فلما یعذبکم بذنوبکم بل انتم بشر ممن خلق. وہی بات یہاں پر بہت کھول کر کھلے الفاظ میں, دو ٹوک الفاظ جسے ہم کہتے ہیں, قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء. اب یہ الفاظ جو ہے اس کا آپ جو ہے لطف لے نہیں سکتے, لستم علی شیء, تم کسی چیز پر نہیں ہو, تمہاری کوئی حیثیت نہیں, جس کا میں نے انگریزی میں ترجمہ جو کیا ہے, یو ہیو نو گراؤنڈ انڈر یور فیٹ. کیا بات کر رہے ہو, تمہارا منہ نہیں ہے تم اللہ سے کلام کر سکو, تمہارا منہ نہیں ہے تم اللہ سے دعا مانگ سکو. ہو آر یو, تمہیں ہم نے کتاب دی تم نے قائم کی, تمہیں ہم نے شریعت دی تم نے نافذ کی؟ اگر نہیں تو پھر تمہارا کیا مقام ہے ہماری نگاہوں میں؟ تمہارا کوئی مقام, کوئی حیثیت نہیں, تمہاری دعائیں تمہارے منہ پر دے ماری جائیں گی. یہی آج امت کے ساتھ, امت محمد کے ساتھ ہو رہا ہے. تم نے شریعت نافذ نہیں کی, تم نے قرآن نافذ نہیں کیا, تم نے کہیں جو ہے اسلام کا نظام نافذ نہیں کیا, اب تمہاری پٹائی ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے؟ پوری دنیا میں پٹائی ہو رہی ہے, خونریزی ہو رہی ہے, طوفان کی طرح مغرب سے جو ہے وہ لاسٹ کروسیڈ کے جو ایک طوفان ہے وہ چلا آ رہا ہے, اس کے تھپیڑے اب پاکستان کے مغربی جو ہماری سرحد ہے اس پر آ رہا ہے, اس کے اندر سے ہو کر پہنچ رہے ہیں. یہ طوفان عالمی ہے, اور اس سے جو ہے عالمگیر جو ہے بہت تھرڈ ورلڈ وار کا آغاز ہونے والا ہے, زیادہ دور نہیں ہے ہم لوگ. یہ صورتحال جو ہے, ذرا سا معاملہ جو ہے ایران کے ساتھ, ابھی تو ایران نے کچھ تھوڑی سی لچک دکھا دی ہے, اگر اڑا رہتا تو شاید ابھی وہ معاملہ ہو جاتا. تو یہ صورتحال جو ہے یہ مسلمانوں کے ساتھ آج ہو رہی ہے, جرم جو ان کا تھا وہی ہمارا ہے. اور اللہ کی ولن تجد علی سنت اللہ تبدیلا ولن تجد علی سنت اللہ تحویلا, تم اللہ کی سنت, اللہ کے قانون, اللہ کے قواعد,
اس میں کہیں کوئی تبدیلی نہیں پاؤ گے. یہ نہیں ہے کہ فرام پرسن ٹو پرسن یا فرام نیشن ٹو نیشن یا فرام امہ ٹو امہ اللہ کا قانون بدل جائے. اللہ کا قانون تو وہی رہے گا. جسے بھی اس نے شریعت دی ہے, کتاب دی ہے, اس پر بڑا فضل فرمایا, اس میں کوئی شک نہیں, اس کو بہت اس کو احساس اس کا ہے بہت بڑا, لیکن اس کی ذمہ داری ہے, وہ ادا نہیں کرو گے تو سزا ملے گی. قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم. وما انزل الیکم من ربکم جو ہے, ایک تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شرح ہو یہ تورات اور انجیل ہی کے بارے میں, یعنی جو کچھ نازل کیا گیا تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے. اور یہ بھی ہے کہ چونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ حضرت موسیٰ سے حضرت عیسیٰ تک 1400 برس تک نبی آتے رہے, کوئی وقت ایسا تھا ہی نہیں کہ نبی موجود نہ. اور یہ حدیث ہے حضور کی, بخاری شریف کے اندر موجود ہے, کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء کلما ہلک نبی خلفہ نبی. بنی اسرائیل کے معاملات جو انبیاء کے طے کرتے تھے, جیسے ہی کسی نبی کا انتقال ہوتا تھا تو ایک اور نبی اس کی جگہ جانشین ہو جاتا تھا. تو ظاہر بات ہے ان پر بھی تو وہی آتی رہی ہے. ان کے جو صحیفے ہیں آج تورات اگر آپ پڑھیں گے دی اولڈ ٹیسٹمنٹ تو آپ کو آپ سے نظر آ جائیں گے فلاں نبی کا یہ صحیفہ ہے, فلاں کا یہ صحیفہ ہے, فلاں کا یہ صحیفہ ہے, فلاں کا یہ صحیفہ ہے. ان میں سے ایک کو تو ہم کتاب کے درجے میں مانتے ہیں, یعنی زبور جو ہے وہ تو چار کتابوں پر ہمارا ایمان ہے. اس کے اندر ظاہر بات ہے کہ تو تورات ہے, زبور ہے, انجیل ہے, پھر قرآن ہے. تو وما انزل الیکم من ربکم میں ہو سکتا ہے اس کی طرف اشارہ ہو. وَلَا يَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا. اور اے نبی, لازماً ان میں تو جو چیز آپ پر نازل کی جا رہی ہے اس کی سبب سے ان کی سرکشی اور ان کے کفر کے اندر لازماً اضافہ ہوگا. یعنی جس سے آپ اندیشہ کر رہے ہیں وہ اندیشہ آپ کا صحیح ہے, یہ حقائق آپ ان کے سامنے بیان کریں گے تو ان کا غصہ اور ہوگا, انہیں یوں سمجھیے کہ اور وقت چڑھے گا, جسے آپ پنجابی میں کہیں, انہیں اور غصہ آئے گا, اور غضبناک ہوں گے, اور یہ منتقم بنیں گے, ان کا انتقامی جذبہ اور شدید ہو جائے گا. وَلَا يَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ, یقیناً زیادہ کرے گا ان میں سے اکثر کے. مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ, جو بھی اے نبی آپ کی طرف نازل کیا گیا آپ کے رب کی طرف سے, طغیانم و کفرا, تو اضافہ کرے گا ان میں, طغیانی سرکشی اور کفر ان کے اندر اضافہ ہوتا چلا جائے گا. اور بالآخر ظاہر بات ہے کہ راندہ درگاہ حق ہو چکے ہیں, اب ایک نئی امت اللہ تعالیٰ نے برپا کر دی ہے, یہ معذور کر دیے گئے اس مقام سے جس مقام سے پر کہ یہ 2000 برس تک فائز رہے. فلا تعصى على القوم الكافرين, تو اے نبی کافروں کے اوپر آپ صدمہ محسوس نہ کیجئے, رنج نہ کیجئے. اب یہ ایک خاص انداز سمجھ لیجئے کہ نبی انبی, تمام انبیاء کا معاملہ یہی ہے, وہ شفقت اور رافت اور محبت کا پیکر ہوتے تھے اپنی قوم کے لیے. انا لکم ناصر امین, میں تمہارا خیر خواہ ہوں, میں تمہارے لیے تمہاری بھلائی چاہتا ہوں, میں جو تمہیں تبلیغ کر رہا ہوں تو اپنے کسی نفع کے لیے نہیں. لا سلکم علیہ بن اجر, میں تم سے کسی اجرت کا, کسی بدلے کا طلبگار نہیں ہوں. تمہاری بہتری, تمہاری بہبود اور تمہاری جو ہے وہ خیر خواہی, یہ اصل میں میرا مقصود ہے. تو ظاہر بات ہے کہ اس کے بعد یہ قرآن مجید میں سورہ ہود وغیرہ میں آیا ہے خاص طور پر, کہ تمام رسولوں کے ذکر میں حضرت شعیب نے, فلاں نے, حضرت ہود نے, حضرت صالح نے حق تبلیغ اور حق نصیحت ادا کر دیا. اور جب قوم اڑی رہی اور پھر قوم ہلاک کی گئی تو پھر بڑے حسرت آمیز الفاظ میں کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں, نصحت کر, میں نے تمہاری نصیحت کا حق ادا کیا, لیکن فکیف آسا علی القوم الظالمین, تو ظالم لوگوں کے انجام پر اب میں افسوس کیسے کروں, اب یہ کیسے کروں. اسی میں در حقیقت کہ کس قدر افسوس انہیں ہو رہا ہے, کس قدر صدمہ ہو رہا ہے کہ میری یہ قوم برباد ہو گئی, تباہ ہو گئی. اس میں ظاہر بات ہے کسی خوشی کا پہلو نہیں ہے کہ میرے مخالفین تھے آج ختم ہو گئے, نصیب منسیہ ہو گئے, بلکہ نبی کے اندر جو شفقت اور رحمت اور مودت ہوتی ہے اس کی وجہ سے اسے صدمہ ہوتا ہے. لیکن وہ کہتا ہے میں کیسے صدمہ کروں تم پر, میں روؤں تو کیسے روؤں تم پر, میں نے تو تم پر اپنا حق ادا کر دیا تھا, اپنی ذمہ داری جو ہے ادا کر دی تھی. تو وہی بات حضور سے کہی جا رہی ہے, فلا تعصى على القوم الكافرين, تو آپ ان کافروں کے بارے میں کسی رنج اور افسوس میں مبتلا نہ ہوں, جو بھی حشر ان کا ہونا ہے وہ ہونا ہے. اب جو آیت آ رہی ہے قرآن مجید میں, یہ دو جگہ پر مضمون آیا ہے اور اس کو کچھ لوگوں نے بڑا ایک تختہ مشق بنایا ہے. یہ سورہ بقرہ میں بھی آیت آئی ہے 8ویں رکوع میں اور یہاں پر آئی ہے.
وہاں الفاظ مختلف ہیں ذرا. ان الذین آمنوا والذین ہادوا والسابعون والنصارى من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور وہ لوگ کے جو یہودی ہو گئے اور صابی اور وہ جو نصارہ ہوئے, جو کوئی بھی ایمان لایا اللہ پر اور یوم آخر پر اور اس نے عمل کیا اچھا, فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون, تو ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی حزن ہوگا. اب یہ وہاں بھی آیا یہاں بھی آیا, اور یہ دو مقامات ہیں, تو میں اس وقت زیادہ تفصیل میں وقت جو ہے کم ہے تو میں صرف اسی کو مضبوط بناؤں گا. یہاں پہ چونکہ صرف ایمان باللہ اور ایمان بالآخرت کا ذکر ہے, اس لیے فتنہ یہ اٹھایا گیا کہ ایمان بالرسالت کی ضرورت نہیں ہے, بس اللہ کو انسان مانتا ہو اور آخرت کو مانتا ہو اور نیک عمل کرے بس. اس کے بعد کسی رسول کو مانے نہ مانے, کسی شریعت کے اوپر عمل کرے نہ کرے, یہ کوئی ضروری چیز نہیں. یہ فتنہ جو ہے یہ اٹھایا گیا ہے, اور خاص طور پر آپ کو معلوم ہے کہ یہی فتنہ سیاسی سطح پر بر عظیم پاک و ہند میں دو مرتبہ اٹھا. ایک مرتبہ یہ اکبر نے جو دین الہی نافذ کیا تھا, یہ رائج کیا تھا یا ایجاد کیا تھا, اس میں اصل دلیل کیا تھی؟ نبوت کو ایک طرف رکھ دو, محمد کی نبوت کا دور ختم ہو گیا, 1000 سال کے لیے تھی نبوت, وہ نبوت ختم ہو گئی. بس اب یہ ہے کہ اللہ کو سب مانتے ہوں, اللہ کو تو مانتے ہی ہو, کوئی مہادیو کہہ دیتا ہے, کوئی پرماتما کہہ دیتا ہے, کوئی گاڈ کہہ دیتا ہے, اللہ کو سب مانتے ہیں. یہ سارا فرق اور تفاوت جو ہے یہ شریعتوں کا ہے, اور شریعتوں کا سارا دار و مدار نبوتوں پر ہے, تو نبوت کو نفی کر دو تو جھگڑے ختم ہو جائیں گے. یہ فتنہ اس وقت بھی اٹھا تھا, یہ فتنہ پھر پچھلی صدی کے اندر بڑے زور شور کے ساتھ راجہ رام موہن رائے اس نے اٹھایا, اور اس کے چیلے کی حیثیت سے مہاتما گاندھی نے اٹھایا. متحدہ جو ہے ایک خاص جو ہے وہ متحدہ قومیت کے لیے, گویا کہ مذہب کا بھی وہ کوئی ایک متحدہ سا جو ہے ایک نیا ایڈیشن تیار ہو جائے. یہ فتنہ جو ہے اس آیت کے حوالے سے, کیونکہ قرآن مجید کے اندر اس کی ایک حکمتوں میں سے یہ بھی ہے کہ یضل بہ کثیرا و یہدی بہ کثیرا, اسی قرآن کے ذریعے سے اللہ بہتوں کو ہدایت دیتا ہے, بہتوں کو گمراہ کر دیتا ہے قرآن کے ذریعے سے. نیت اگر غلط ہے, نیت میں فساد ہے, تو قرآن سے بھی آپ کو گمراہی ملے گی, ہدایت نہیں ملے گی. آپ کی نیت کے اندر خلوص ہونا چاہیے, آپ واقعتاً آبجیکٹیولی قرآن پر غور کریں, سوچیں اور اس سے ہدایت طلب کریں, اس سے ہدایت مانگیں, اسے اپنا امام بنائیں, تو اللہ قرآن کے ذریعے سے آپ کو ہدایت دے گا, ورنہ یہی قرآن تمہیں گمراہ کر دے گا. اور یہی بات جو ہے یہاں پر بھی ان دو آیتوں کے حوالے سے بھی ثابت ہوتی. اب اگر پورے قرآن کو دیکھا جائے تو ایمان بالرسول, ایمان بالرسول, ایمان بالرسول, ایمان بالرسول, ایمان لاؤ رسول پر, ایمان لاؤ رسول پر, ایمان لاؤ, ہر جگہ ہے. آپ پورے قرآن کو ایک طرف رکھ کر اور صرف ان دو آیتوں کے اوپر جو ہے وہ ایک رائے قائم کر لیں گے, تو یہ تو در حقیقت آپ کی ایک بہت ہی بڑی سمجھیے ضلالت, اور آپ کی اپنی جو ہے وہ گمراہی جو ہے اس کی طرف آپ کی نیت کا رجحان. اس لیے ایک طرف تو یہ بات ذہن میں رکھیے. دوسری یہ ہے کہ جیسے کہ وہاں سورہ بقرہ میں خاص طور پر ہے, وہاں جو 10 رکوع آئے ہیں یا بنی اسرائیل سے خطاب جو شروع ہوتا ہے وہ سب سے پہلے یہی ہے, یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وَاوفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ. وہاں سے تو بات شروع, ایمان لاؤ اس پر کہ جو ہم نے نازل کی ہے, وہ کتاب جو تمہاری کتاب جو تمہارے پاس ہے اس کی تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے, اور دیکھو تو ہی سب سے پہلے محمد کا انکار کرنے والے نہ بن جاؤ اور اس قرآن کا انکار کرنے والے نہ بن جاؤ. تو ساری دعوت تو ہے ایمان, حضور پر ایمان کی اور قرآن پر ایمان کی. اب اس کے اندر اگر یہ بات آ گئی, یہ کیوں آئی ہے یہ جان لیجئے. پہلی بات یہ ہے کہ دین کے یہ عمل کے دو حصے, ایک ہے محرکات عمل, ایمان باللہ اور ایمان بالآخرت سے محرک عمل طے ہوتا ہے, کس لیے عمل کرنا ہے؟ تاکہ اللہ راضی ہو جائے. کس لیے عمل کرنا ہے؟ تاکہ آخرت میں نجات ہو جائے. محرکات عمل دو ہیں. ہاں, عمل کی تفصیل طے ہوگی شریعت سے, جس کو کہا ہے علامہ اقبال نے اور صحیح کہا ہے, بہ مصطفیٰ برساں خیش را کے دی ہم اوس, اگر بہ نہ رسیدی تمام بولا بیس. شریعت تو پوری بنتی ہی سنت رسول سے, حضور کے قدموں تک اپنے آپ کو پہنچاؤ گے تبھی تو اللہ کی طرف سے ہدایت کو آپ کو ملے گی. آپ کو معلوم ہے, چھوٹی سی مثال ہے, آنکھ کھول دینے کے لیے کافی ہے.
قرآن کہتا ہے کتنی مرتبہ کہتا ہے اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ، لیکن نماز کا نظام قرآن نے دیا ہے کہ 24 گھنٹے میں 5 نمازیں فرض ہیں، اور یہ کچھ اور نمازیں جو ہیں نفل بھی ہیں، لیکن یہ کہ فرض یہ 5 نمازیں ہیں، اور یہ فجر کے اندر 2 رکعتیں فرض ہیں اور مغرب میں 3، بھائی کیسے؟ ظہر میں 4، عصر میں 4، عشاء میں 4، فجر میں 2 کیوں، مغرب میں 3 کیوں؟ کیا جواب ہے؟ کیا قرآن کے پاس اس کا کوئی جواب ہے؟ کیا قرآن نے اس کے تعین کیا؟ اور کھڑے ہو کر پہلے کھڑے ہو جاؤ، پھر رکوع میں جاؤ، پھر کھڑے ہو جاؤ، پھر جاؤ سجدے میں، پھر بیٹھو، پھر سجدہ کرو، پھر اٹھو، کہاں لکھا ہے؟ نظام تو بنتا ہی نہیں. وہ تو بنتا کس سے ہے کہ سلو کما رہے تو مونی اسلی، پڑھو نماز جیسے مجھے دیکھتے ہو کہ میں نماز پڑھتا ہوں. نظام وہ در حقیقت سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سنت کی اس پیروی کے نتیجے میں بنتا ہے. اسی طرح دین حق، دین حق صرف قرآن سے نہیں بن سکتا. اسی لیے 3 دفعہ جو قرآن میں آیت آئی ہے، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کلہ، الہدا اپنی جگہ، دین حق اپنی جگہ، یہ دونوں ایک نہیں ہے. الہدا قرآن، لیکن صرف قرآن سے دین حق نہیں بن سکتا جب تک کہ اس کے ساتھ سنت رسول شامل نہ کی جائے. اسی لیے یہاں پر واو جو آ گیا ہے، واو عطف، جس کا کہ تقاضا ہوتا ہے مغایرت. دین حق الدین یہ ہے، اور یہ الہدا یہ ہے، یہ دونوں جو ہیں دو چیزیں دی گئی ہیں محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس اعتبار سے نیت کا معاملہ ہے ایمان باللہ اور ایمان بالآخرت سے، عمل کا سارا تقاضا جو ہے وہ ایمان بالنبوت، ایمان بالرسالت، ایمان بالکتاب، ایمان بالشریعت پر ہے. وَلِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، جیسا کہ اسی سورہ مائدہ کے ساتویں رکوع میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ ہم نے ہر نبی، ہر رسول کو، ہر ایک امت کو ایک خاص منہج دیا ہے، اور ایک خاص جو ہے شریعت دی ہے، وہ پیروی آپ کو اس کی کرنی ہوگی. اب یہاں اصل میں کیا ہے، اس دونوں مقامات پر جو بات واضح کی گئی ہے اس میں یوں سمجھیے کہ الفاظ مقدر ماننے ہوں گے کچھ. وہ یہ کہ کوئی چاہے آج کا کوئی مسلمان ہے، چاہے کوئی یہودی تھا، چاہے کوئی نصرانی، کوئی بھی تھے، اپنے اپنے دور میں جس نے بھی ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ اور عمل صالح کا حق ادا کیا، وہ اللہ کے ہاں اجر پائیں گے. یعنی ہر ایک کا ایک دور تھا. دور موسوی چل رہا تھا جب تک کہ حضرت عیسیٰ نہیں آئے، اب دور عیسوی شروع ہو گیا. دور موسوی جب تک چل رہا ہے، موسیٰ سے لے کے عیسیٰ تک، اس دوران میں ظاہر بات ہے کہ محض جو ہے موسیٰ کا نام لینے سے تمہاری نجات نہیں ہو جائے گی. جو بھی تھا اس کی نجات نہیں ہو سکتی تھی، بلکہ اس کے لیے لازم تھا اس کے اندر ایمان باللہ ہو، ایمان بالآخرہ بھی ہو اور عمل بھی ہو. ورنہ وہ یہودی تو تھے، یہودی تو تھے ہی موسیٰ کی بنیاد پر، موسیٰ کو ماننے والوں کی بنیاد پر. عیسائی عیسائی ہیں اس لیے کہ وہ عیسیٰ کو مانتے ہیں. نبوت و رسالت تو انڈرسٹوڈ ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ جب تک حضور کی بعثت نہیں ہوئی تھی، جو بھی عیسیٰ کا ماننے والا اس میں ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ اور عمل صالح کو پورا تھا، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں جنتی ہے، وہ کامیاب ہے. تو یہ اپنے اپنے دور میں ہر ایک کا ایک دور ہے. تو جو بھی دور ہے، جس کا بھی ہے، جس نبوت و رسالت کا دور ہے، اس دور کے اندر اس نبی کے پیروکار، چاہے وہ یہودی تھے، چاہے وہ عیسائی ہے، کوئی ہے، صحابی ہے. صحابیوں کے بارے میں ہمیں تفصیل سے کچھ معلوم نہیں ہے، بظاہر بات ہے کہ یہ بھی یقیناً کسی نبی کے پیروکار ہوں گے کہ جن کی تفاصیل ہمارے پاس نہ قرآن مجید میں ہے نہ احادیث کے اندر ہے. لیکن بہرحال ہمارے لیے یہ کافی ہے کہ یہ گویا کہ یہودی، مسلمان، عیسائی، صحابی، ان سب کے لیے قاعدہ کلیہ ایک ہی ہے. اپنے اپنے دور میں جنہوں نے بھی ایمان باللہ کا حق ادا کر دیا، ایمان بالآخرت کا حق ادا کیا اور عمل صالح کا، وہ اللہ کے ہاں کامیاب ہوں گے. فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یہ اپنا اپنا وقت یا اپنے اپنے دور میں، یہ اگر ہم مقدر مانیں کہ یہ یہاں پر انڈرسٹوڈ ہے الفاظ، تو پھر کوئی دقت باقی نہیں رہ جاتی. لقد اخذنا ميثاق بني اسرائيل وارسلنا اليهم رسلا، اور ہم نے بنی اسرائیل سے ان کا عہد لیا تھا. میثاق، اس کا بہت ذکر آیا ہے تمام سورتوں کے اندر، بار بار آیا، بار بار آیا. اور ویسے یہ کہ ہم سے بھی میثاق لیا گیا ہے، یہ واسقکم بہ و میثاقہ الذی واسقکم بہ، یہ سورہ مائدہ میں آ چکا ہے. ہمارے اور اللہ کے درمیان میثاق یہ قرآن ہے، پکڑو اسو، خذوا ما آتیناکم بقوت، اب جو بھی ہم نے تمہیں دی ہے شریعت اور کتاب اور قرآن اور ہدایت، اسے مضبوطی سے تھامو. ولقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل وارسلنا الیہم رسلا، اور ان کی طرف ہم نے بہت سے رسول بھیجے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، بنی اسرائیل میں ویسے تو یہ کہ حضرت یوسف بھی تھے، لیکن
حضرت موسیٰ سے لے کر حضرت عیسیٰ تک 1400 برس تک تار نبوت ٹوٹا ہی نہیں. کلما جاہم رسول مما لا تہوی انفسہم, جب کبھی ان کے پاس آئے کوئی رسول کوئی نبی وہ چیز لے کر جو ان کے نفسوں کو پسند نہ ہوئی, جو گمراہیاں انہوں نے ایجاد کی اور جن نفس پرستیوں میں مبتلا ہو گئے, جن مشرکانہ اوہام اپنے آس پاس کے پڑوسی جو مشرکانہ قومیں تھیں ان کے سے انداز اختیار کر لیے, اس کی بنا پر ہر نبی کے پاس جب نئی دعوت آئی ہے, ہر نبی نے جب اپنا پیغام نبوت پیش کیا ہے, ہر رسول نے جب آ کر اپنی اصلاح کا اور اپنی دعوت و تبلیغ کا عمل شروع کیا ہے تو وہ انہیں پسند نہیں آیا. کلما جاءہم رسول بما لا تہوی انفسہم فریقا کذبوا, کچھ کو تو انہوں نے بس جھٹلا دیا, انکار کیا سرکشی کے ساتھ, انہیں نہیں مانا, انہیں رسول اور نبی نہیں مانا. وہ فریقا یقتلون, اور بہت سو کو وہ قتل کرتے رہے. یہاں پر یقتلون سے بھی ایک مغالطہ پیدا ہوتا ہے, چونکہ لفظ رسول آیا ہے, کلما جاءہم رسول بما لا تہوی انفسہم, تو کیا رسول بھی قتل ہو سکتے؟ اب اس میں یہ بات ہے کہ رسول قتل نہیں ہو سکتا, لیکن نبی اور رسول یہ ایک ایسا جوڑا ہے قرآنی اصطلاحات کا جو ایک دوسرے کی جگہ استعمال ہوتا ہے. مومن اور مسلم یہ بھی ایسا ہی جوڑا ہے. ان کے بارے میں قاعدہ ہے علماء نے جو بنایا ہے کہ اذا اجتمع تفرقا واذا تفرقا اجتمع, جب یہ ایک ہی جگہ پر دونوں آ جائیں گے مسلم اور مومن تو ان کے مفہوم علیحدہ علیحدہ ہوگا, جیسے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 14 میں قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قلوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم, ایمان اور اسلام ایک دوسرے کے مقابلے میں آ گئے, تو یہاں علیحدہ مفہوم ہوگا, لیکن جہاں علیحدہ علیحدہ ایک ایک الفاظ علیحدہ آئیں گے تو وہاں ایک ہی مفہوم ہو جائے گا. اسی طریقے سے نبی کی جگہ رسول کی جگہ نبی کا لفظ نبی کی جگہ رسول کی اس طرح استعمال ہو جاتا ہے. ایک مفہوم تو میں تو یہ بات سمجھ لیجیے. دوسرے یہ ہے کہ یہ بات بڑی نوٹ کرنے قابل ہے کہ یقتلون کہا ہے, کذبوا جو ہے فریقاً کذبوا وفریقاً یقتلون ایک فعل ماضی ہے, فریقاً کذبوا جھٹلا دیا. اچھا فعل ماضی میں قطعیت ہوتی ہے, جو چیز ہو گئی وہ تو ہو گئی, ماضی کے کسی فعل کے بارے میں تو شک نہیں ہے, وہ تو ہو چکے, وقوع پذیر ہو چکا. لیکن یہ یقتلون یہ جو مضارع کا صیغہ ہے اس میں چونکہ حال اور مستقبل دونوں شامل ہوتے ہیں تو گویا کہ کرنے کی کوشش, بعضوں کو وہ قتل کرنے کی کوشش کرتے رہے, اس میں لازماً یقین کے ساتھ تیقن کے ساتھ وہ جو ہے لازماً نہیں آتا کہ قطعیت کے ساتھ انہوں نے قتل کیا, قتل کرنے کی کوشش کرتے رہے, یہ مفہوم بھی ہو سکتا ہے واللہ عالم. لیکن یہ بات اپنی جگہ پر سمجھ لیجئے کہ یہ جو ہے محکمات میں سے یہ بات ہے, نبی اور رسول میں جو بھی چیزیں مابہل امتیاز ہیں کہ نبی کی دعوت کو اگر رد کر دیں تو اس کو لازم نہیں آتا کہ پھر عذاب آئے لازماً, رسول کی دعوت کو رد کرنے کا لازمی نتیجہ عذاب آئے گا. یہ فرق ہے نبی اور رسول میں. نبی کبھی بھی اپنی ذاتی اطاعت کا مطالبہ نہیں کرتا, اللہ کی طرف وہ بلاتا ہے لیکن مطالبہ نہیں کرتا. رسول کہتا ہے ان اعبدوا اللہ واطیعون, اللہ کی عبادت کرو اور میری اطاعت کرو. اور رسول کبھی قتل نہیں ہو سکتا. کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی, اللہ نے طے کر دیا ہے, لکھ دیا ہے کہ میں اور میرے رسول تو غالب آ کر رہیں گے. جو غالب آ کر رہے وہ قتل کیسے ہو سکتا ہے؟ قتل تو وہی ہوگا جو مغلوب ہو جائے, لہذا وہ قتل نہیں ہو سکتا. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنی خواہش کا اظہار کر رہے ہیں, لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ, میری بڑی خواہش ہے میں اللہ کی راہ میں قتل کر دیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر قتل کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر قتل کیا جاؤں. اتنی موقت خواہش حضور کی اللہ پوری نہیں کر رہا. کیوں؟ اللہ کا اٹل فیصلہ ہے. جیسے میں نے آج شروع میں بتایا, اللہ کا اٹل فیصلہ تھا کہ اے محمد آپ کو ہم نے کوئی اور حصہ معجزہ نہیں دینا ہے جن کی ان لوگوں کے مطالبے کے مطابق, یہ معجزہ آپ کا قرآن ہے, بس یہ اٹل فیصلہ ہے. اب چاہے آپ کہیں بھی کہ اگر دکھائی دیا جائے تو کیا حرج ہے, شاید کہ چپ ہو جائے, ان کی مخالفت میں تو کمی آ جائے گی, شاید کہ کچھ لوگ ایمان لے آئے, یہ خیالات آ سکتے ہیں, آئے ہوں گے, تبھی تو اس قدر سخت انداز ہے. وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ أَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ فَتَأْتِيَهُمْ بِآيَةٍ, اگر آپ پر بہت شاخ گزر رہا ہے ان کا اعراض, تو اگر آپ کو سیڑھی لگا سکتے ہو آسمان میں, یا نفق لگا سکتے ہو, سرنگ کوئی کھود سکتے ہو زمین میں اور لے آئیں کوئی آیت, تو لے آئیے کوئی معجزہ, ہم نہیں دکھائیں گے. اب یہ اٹل معاملہ ہے.
اس طرح اٹل فیصلہ ہے اللہ کا، نبی قتل نہیں ہو سکتا، لہذا حضور کی خواہش اپنی جگہ ہے لیکن اللہ کا فیصلہ تو اپنی جگہ اٹل رہے گا. تو رسول قتل نہیں ہو سکتا، نبی قتل ہو سکتے. یہی وجہ ہے سورہ آل عمران میں ہمیں جو ہے سائملٹینیس کنٹراسٹ ملتا ہے. ایک طرف حضرت یحییٰ کا ذکر آتا ہے جو ختم ہو جاتا ہے اس پر، نبیم من الصالحین، وہ نبی تھے رسول نہیں تھے. اور حضرت عیسیٰ کا ذکر آتا ہے رسولاً الی بنی اسرائیل، وہ رسول تھے. رسول قتل نہیں ہو سکتا، چاہے وہ انہوں نے سازشیں کی، چاہے سولی پر چڑھوانے کا فیصلہ کیا، چاہے گرفتاری کے لیے جو ہے وہ ایک شخص نے دھوکہ بھی دے دیا، ایک نے غداری بھی کی، لیکن اللہ نے اٹھا لیا، زندہ آسمان پہ اٹھا لیا، قتل نہیں ہونے دیا. وہ آئیں گے دوبارہ، اور دوبارہ انہی کے ہاتھوں سے ان کی جو قوم جس نے ان کو رد کیا تھا، ان کی دعوت کا انکار کیا تھا، وہ ہلاک کی جائے گی، یہودی ہلاک کی جائیں گے، اور وہ حضرت عیسیٰ ہی کے ہاتھوں ہوں گے انشاءاللہ تعالی، حضرت عیسیٰ کے ذریعے سے ہوں گے. لیکن یہ کہ حضرت، ہمیں معلوم ہے کہ حضرت یحییٰ قتل کر دیے گئے، وہ نبی تھے. دو امکانات میں نے آپ کو بتائے، ایک تو یہ کہ نبی اور رسول ایک دوسرے کی جگہ استعمال ہو جاتا ہے، قتل کرنے کی کوشش کرتے رہے، قتل کر نہیں پائے، یہ دوسرے مفہوم ہو سکتا ہے. وحسبوا ان لا تكون فتنة، اور انہیں یہی گمان رہا کہ کوئی پکڑ نہیں آئے گی اللہ کی طرف سے، کوئی عذاب نہیں آئے گا، کوئی ہمارے اوپر جو ہے آنچ نہیں آئے گی. فعموا وصموا، تو پھر وہ اندھے ہو گئے، بہرے ہو گئے، یعنی نبی کی دعوت کو ان کے کان اب سن ہی نہیں رہے، اور نبیوں کی طرف سے اگر کوئی کرامات ظاہر ہو رہی ہیں، کوئی معجزات ظاہر ہو رہے ہیں، انہیں نہیں دیکھ رہے، اندھے بہرے ہو گئے، اور وہ اپنے ہی غلط ہدایت جو ہے گمراہیوں کے اندر پڑے رہ گئے. ثم تاب اللہ علیہ، پھر اللہ نے ان پر پھر شفقت فرمائی، اور ان کو جو ہے ان کے اوپر اپنے جو ہے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے ساتھ متوجہ ہوا. ثم عموا وصموا، لیکن وہ اور اندھے ہو گئے اور بہرے ہو گئے، ان کی رسی اللہ نے ذرا دراز کی تو بجائے اس کے کہ ہوش میں آ جاتے، توبہ کرتے اور اللہ تعالیٰ کی جناب کے اندر رجوع کرتے، وہ اور زیادہ ان کی جو ہے تو یعنی بڑھتی چلی گئی. ثم صموا منهم والله بصير بما يعملون، اور اللہ تعالیٰ خوب دیکھ رہا ہے، جان دیکھ رہا ہے جو کچھ کے وہ کر رہے ہیں. اب اس کے بعد خاص طور پر جو اہل کتاب میں سے جو دوسرا طبقہ ہے نصارہ، ان کے بارے میں بات آ رہی ہے. لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم، لازماً کفر کیا ہے انہوں نے جنہوں نے یہ کہا کہ مسیح ہی اللہ ہے، مسیح ابن مریم ہی اللہ ہے. یہ ایک عقیدہ تھا عیسائیوں کا شروع میں جو آج بہت کم ہے. وہ کیا تھا؟ جسے آپ انگریزی میں کہتے ہیں گاڈ انکارنیٹ، اور ہندوؤں میں یہ تصور بہت زیادہ، اوتار، خدا کا اوتار، خدا خود ہی اس دنیا میں انسانی شکل میں آ جاتا ہے. یہ اوتار ہیں، یہ رام چندر جی اوتار ہیں، یہ کرشن جی مہاراج اوتار ہیں، یہ سب اوتار ہیں. اور اسی طریقے سے عیسائیوں میں آیا کہ یہ اللہ ہی ہے جس نے یہ جو انداز اختیار کر دیا ہے، یہ جو جسم جو ہے، جسم کی شکل اور انسانی صورت اختیار کر دی ہے. ان اللہ هو المسیح ابن مریم، اللہ ہی ہے مسیح ابن مریم، اللہ ہی نے شکل اختیار کر دی ہے عیسیٰ ابن مریم کی. وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ولا ربی وربکم، حالانکہ مسیح نے تو یہ کہا تھا کہ اے بنی اسرائیل بندگی کرو، عبادت کرو، پرستش کرو اللہ کی، جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے. میں خدا کہاں سے ہو گیا؟ میرا بھی رب وہی ہے، میں بھی مخلوق، اس نے تمہیں بھی پیدا کیا، مجھے بھی پیدا کیا. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، یقیناً جو بھی شرک کرے گا اللہ کے ساتھ تو اللہ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے. وما واہ النار، اور اس کا ٹھکانہ جو ہے اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے. وما للظالمین من انصار، اور ان ایسے ظالموں کے لیے کوئی نہیں ہے مددگار. ایک گمراہی تو یہ تھی کہ اللہ ہی نے لبادہ اوڑھ لیا ہے مسیح کی شخصیت کا، مسیح اصل میں اللہ ہی ہے جو انسانی صورت میں آ گیا. دوسری تسلیس تھی، اب وہ آ رہی ہے، لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، اسی طرح کفر کیا یقیناً انہوں نے بھی جنہوں نے کہا کہ اللہ تین میں کا ایک ہے. تسلیس، یہ تین اقانیم ان کے ہاں کہلاتے ہیں کہ تین شخصیتیں ہیں جو علیحدہ علیحدہ بھی ان کا ایک وجود ہے، تشخص ہے، اللہ اور عیسیٰ بیٹا، اور تیسری شخصیت ان کے ہاں پہلے مریم تھی.
گاڈ فادر، گاڈ مدر اور گاڈ دی سن. گاڈ ایز فادر، گاڈ ایز مدر، گاڈ ایز سن، یہ تثلیث ہو گئی. بعد میں حضرت مریم کو ان میں سے خارج کر کے روح القدس کو شامل کیا گیا. اب ان کے ہاں قانون ثلاثہ کیا ہے؟ اللہ اور عیسیٰ اور روح القدس، یہ ان کے قانون کہلاتے ہیں. عقیدہ کیا ہے؟ یہ تینوں کی علیحدہ علیحدہ شخصیت بھی ہے اور تینوں مل کر ایک بھی ہے، اس لیے وہ کہتے ہیں ایک میں تین، تین میں ایک. وہ خدائی مدعی اس کے کہ ہم بھی موحد ہیں، ہم بھی توحید کو مانتے ہیں. پوری دنیا میں کہا جاتا ہے کہ یہ توحیدی مذاہب تین ہیں، ایک یہودیت، ایک عیسائیت، ایک اور ایک مسلمان. بھائی سوال پیدا ہوتا ہے کہ عیسائیت کیسے آ گئی توحیدی؟ وہ تو تثلیثی ہے، توحیدی تو نہیں ہے. لیکن یہ ان کا اصل میں گورکھ دھندا ہے، ان کا علم الکلام ہے جس نے اس طور سے کیا ہے، ایک میں تین، تین میں ایک. یہ تین بھی ہے، ایک بھی ہے، ان کو ایک ہی کہہ لو یا تین کہہ لو، یہ کوئی فرق واقع نہیں ہوتا. لیکن اللہ نے یہاں فیصلہ فرما دیا، لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه وما من اله الا اله واحد، حالانکہ کوئی الہ نہیں ہے سوائے ایک الہ واحد کے. وان لم ينتهوا عما يقولون، اور اگر یہ باز نہ آئے ان چیزوں سے جو یہ کہہ رہے ہیں، ليمسن الذين كفروا منهم عذاب اليم، تو ان میں سے جو لوگ اس کفر پر اڑ گئے ان پر بہت زبردست عذاب آئے گا، انہیں لازماً آ کر چھو لے گا اور اپنی لپیٹ میں لے لے گا، بہت سخت عذاب، دردناک عذاب. افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرون، تو کیا یہ اب بھی اللہ کی جناب میں توبہ نہیں کرتے؟ اب یوں سمجھیے کہ حضور کو یہ دعوت دیتے ہوئے مدینہ منورہ میں اب تقریباً 7-8 سال برس ہو گئے، کم سے کم 6-7 برس تو ہو گئے. یہ سورہ مائدہ جو ہے یہ تو نازل ہو رہی ہے مدینہ دور مدنی دور کے وسط میں، اور سورہ بقرہ سے لے کے یہ دعوت چلی آ رہی، چلی آ رہی، چلی آ رہی. تو کیا ابھی تک یہ ایمان نہیں لائیں گے؟ ابھی تک یہ توبہ نہیں کریں گے؟ افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونہ، تو کیا یہ توبہ نہیں کرتے اللہ کی جناب میں اور اسے استغفار نہیں کرتے؟ واللہ غفور رحیم، حالانکہ اللہ تعالیٰ غفور ہے، رحیم ہے، اس کا دامن اب بھی کھلا ہے، توبہ کا دروازہ اب بھی کھلا ہے. بل مسیح ابن مریم الا رسول، عیسیٰ ابن مریم جو ہے، مسیح ابن مریم، وہ سوائے ایک رسول کے کچھ نہیں ہے، الوہیت کا کوئی شائبہ نہیں ہے. رسول اور بھی بہت سے ہیں، قد خلت من قبلہ الرسل، ان سے پہلے بہت سے رسول گزرے، کوئی انوکھے رسول بھی نہیں ہے. حضرت نوح رسول تھے، حضرت ہود رسول تھے، حضرت صالح رسول تھے، یہ رسول تھے، حضرت شعیب رسول تھے، یہ رسول تھے سب کے سب. لہذا یہ کوئی نئی بات نہیں، نئی نویلی بات نہیں ہے، یہ تو ایک سلسلہ اللہ کا چلا آ رہا ہے. پہلے نبی حضرت آدم اور پہلے رسول حضرت نوح علیہ السلام، درمیان میں حضرت شیس، یہ بھی ایک نبی کی حیثیت سے تھے، لیکن یہ ہے کہ پہلا رسول جو ہے وہ حضرت نوح ہے علیہ السلام. تو فرمایا مل مسیح ابن مریم الا رسول، قد خلت من قبل الرسول، ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے. وَأُمُّهُ صِدِّيقَةَ، اب ایسا محسوس ہوتا ہے کہ قرآن مجید کے نزول کے وقت تثلیث نمبر ایک ان کے ہاں زیادہ رائج تھی، یعنی ماں کو شامل کرنا، مریم کو شامل کرنا. گاڈ ایز فادر، گاڈ ایز مدر، گاڈ ایز سن، اور یہ تو زیادہ معقول بات بنتی ہے. حضرت جبرائیل کو اس میں شامل کرنا جو ہے، وہ جب آپ کو اس کو وہی کنبہ ہی بنانا ہے اللہ کا، تو ظاہر بات ہے کہ فادر ہے تو مدر بھی ہے اور بیٹا بھی ہے، جو تین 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 سے مل کر بنے گا. یہاں پر جو ذکر کیا جا رہا ہے تو خاص طور پر اس سے اشارہ ادھر مل رہا ہے کہ جس وقت تک قرآن نازل ہو رہا ہے اس وقت تک ان کے ہاں تثلیث جو ہے وہ نمبر ایک تثلیث چل رہی تھی زیادہ، یعنی خدا اور مریم اور عیسیٰ. امہ صدیقہ، حضرت عیسیٰ کا معاملہ تو یہ کہ وہ رسول تھے اور ان سے پہلے بھی رسول گزرے، اور ان کی والدہ جو ہے صدیقہ تھی. یہ صدیقہ جو ہے یہ اللہ کے نیک اور برگزیدہ بندوں کے اندر نمبر دو درجہ ہے، سب سے اوپر انبیاء ہیں، پھر صدیقین ہیں، پھر شہداء ہیں، پھر صالحین. یہ سورہ نساء کے اندر یہ مضمون پڑھ چکے ہیں. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ، جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو گئے انہیں معیت حاصل ہوگی آخرت میں، جنت میں، انبیاء کرام کی اور صدیقین کی اور شہداء کی اور صالحین کی. تو یہ چار کیٹیگریز ہیں، یہ چار رتبے ہیں. بلند ترین رتبہ نبی،
نبیوں میں سے پھر جو رسول بن گئے وہ بھی ذرا ایک اور بلند رتبہ ہو گیا. لیکن بہرحال کی بیسک جو ہے وہ در حقیقت وہ نبوت نہیں ہوتی ہے. نبی ہی رسول ہو سکتا ہے, بغیر نبوت کے تو رسالت نہیں ملتی. نبی سے رسول بنے گا, وہ نبی ہوگا تو رسول بنے گا, پھر صدیقین, پھر شہداء, پھر صالحین. تو بلند ترین رتبہ جو ہے غیر انبیاء کے لیے وہ صدیقین ہیں, جیسے صدیق اکبر ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور صدیقہ کبریٰ ہیں میرے نزدیک حضرت خدیجۃ الکبریٰ. ان کے نام کے ساتھ الکبریٰ جو ہے وہ اس اعتبار سے بھی ہو سکتا ہے کہ کبیر السن تھی, وہ عمر میں حضور سے بڑی تھی, 15 برس کے قریب جو ہے فرق تھا عمر کا. پھر حضور کی تمام ازواج میں ظاہر بات ہے کہ وہی تھی جو سب سے بڑی تھی عمر کے اعتبار سے, لیکن میرے نزدیک یہ پھر الصدیقۃ الکبریٰ ہے. اس امت کا صدیق اکبر ابو بکر, اور اس امت کا صدیقۃ الکبریٰ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اسی طرح حضرت مریم بھی, یہ بھی صدیقہ تھی. یہ بات واضح طور پر سمجھ لیجئے کہ یہ جو چار میں نے مراتب بیان کیے, نبوت, صدیقیت, شہادت اور پھر صالحیت, نبوت جو ہے وہ خواتین کے لیے نہیں ہے. نبوت اور رسالت جو ہے کسی خاتون کو, کسی عورت کو آج تک نہیں ملی. صدیقیت ہی بلند ترین مقام. اس کی وجہ کیا ہے کہ نبوت اور رسالت ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے, بہت بڑا بوجھ ہے. انا سنلقی علیک قولاً ثقیلا, خود حضور سے کہا گیا, بڑا بھاری بوجھ آنے والا ہے. پہلی وحی آئی ہے تو آپ کو معلوم ہے کہ کیا کیفیت حضور کی تھی صلی اللہ علیہ وسلم. خشیت والا نفسی, مجھے تو اپنی جان کا اندیشہ ہے. بخار کی کیفیت تھی آپ کو, ایک آپ لاشا تاری تھا جیسے کہ لرزہ ہوتا ہے بخار کا, یہ ساری کیفیت تھی. اور انا سنلقی علیک قولاً ثقیلا, اب اس کی ذمہ داریاں جو تھی, جو پھر آپ کو جنگیں لڑنی پڑی ہیں, جو مخالفتیں. تو نبوت کا بوجھ جو ہے, یہ نبوت کا میں بوجھ کہہ رہا ہوں, یہ ذمہ داری جو ہے اللہ تعالیٰ نے صنف نازک کے لیے نہیں رکھی. ان کے ہاں بلند ترین مقام صدیق. تو فرمایا مل مسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل وامہ صدیقہ کانا یاکلان الطعام, وہ دونوں کھانا کھایا کرتے تھے. اب یہاں یہ لفظ کیوں آیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی جو مخلوقات وہ ہیں جن میں زندگی ہے, ویسے تو آسمان ہے, زمین ہے, سورج ہے, چاند ہے, یہ حیات عثمانی میں ان میں نہیں ہے, لیکن جن میں زندگی ہے, جو زمین کے جو جتنے بھی جاندار ہیں, انسان ہیں, ان کے لیے طعام جو ہے ان کا لازم ایک آپ کو ملے گا, کہ یہ ان کی ایک کمزوری کہہ لیجئے, ان کی ضرورت کہہ لیجئے, انہیں طعام کی ضرورت ہے. ان کے لیے وہی طعام جو ہے وہ مریم بھی لیتی تھی, حضرت عیسیٰ بھی لیتے تھے. تو گویا کہ دونوں مخلوق تھے, جیسے بقیہ تمام جاندار مخلوقات جو ہیں انہیں کھانے کی ضرورت ہے. اب وہ کھانا اعلیٰ ہو, عمدہ ہو بہت, یا سادہ ہو, لیکن کھانا تو بہرحال وہ آپ بہت کم کھائیں, زیادہ کھائیں, کچھ روزے کر لیں, کچھ چلے کاٹ لیں, لیکن یہ کہ بہرحال بالکلیہ مفر جو ہے وہ کھانے سے وہ تو ممکن نہیں ہے. تو یہاں اسی کو دلیل کے طور پر لائے, کانا یا کولان طعام, انظر کیف نبین لہم الآیات ثم انظر کأنا یوفکون, دیکھیے اے نبی کیسے ہم ان کے لیے اپنی آیات کو واضح کرتے ہیں, اور پھر دیکھیے کہ کیسے وہ جو ہے ورغلائے جا رہے ہیں, الٹائے لیے جا رہے ہیں, یوفکون, وہاں سے اچک لیے جا رہے ہیں. قل اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا, اے نبی ان سے کہیے کیا تم پرستش کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر ان ہستیوں کی جو تمہارے بارے میں اختیار نہیں رکھتے, نہ کسی ضرر کا نہ کسی نفع کا. کسی ہستی کو انسان کے بارے میں کسی ضرر یا نفع کا اختیار نہیں ہے. جو بھی آئے گا لا حول ولا قوت الا باللہ, جو خیر آئے گا تو اللہ کے لیے آئے گا, اور اگر کوئی تکلیف آئے گی تو اللہ کے لیے آئے گی. کوئی اور طاقت نہیں ہے دنیا میں کہ جو انسان کو کوئی ضرر پہنچا سکے یا کوئی نفع پہنچا سکے. اور یہ جو ہستیاں انہوں نے جن کو معبود بنا لیا ہے, جن کو پکار رہے ہیں, جن کی دعائیں دے رہے ہیں, جن کے استغاثے کر رہے ہیں, ان سب کے بارے میں بھی جان لیجئے. قل اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا, کیا تم بندگی اور پرستش کر رہے ہو اللہ کو چھوڑ کر یا اللہ کے ساتھ, اللہ کے سوا, ایسی ہستیوں کی جو کوئی اختیار نہیں رکھتے تمہارے بارے میں, نہ کسی برائی کا, نہ کسی ضرر کا, اور نہ کسی نفع کا. واللہ هو السمیع العلیم, اور یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. اب جو الفاظ آ رہے ہیں یہ بہت توجہ کے قابل ہیں, اور ہم میں سے مسلمانوں کے لیے خاص طور پر. قل یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم غیر الحق,
اے نبی ان سے کہیے اہل کتاب, اور یہاں پر در حقیقت اہل کتاب سے مراد یہاں پر اہل کتاب کا یہ دوسرا حصہ جس کے بارے میں ابھی گفتگو ہوئی ہے, یعنی نصارہ عیسائی. اے کہہ دیجئے اے نبی, اے اہل کتاب, بات غلو کرو اپنے دین میں. یہ غلو ہوتا ہے اصل میں محمد کا غلو, حضرت عیسیٰ کی تعظیم کا غلو. اور ہمارے ہاں کیا غلو ہے, ظاہر بات ہے کہ ہمارے ہاں جو نعتیں ہوتی ہیں, جو پڑھی جاتی ہیں حضور کے ساتھ, جو غلو ہوتا ہے اللہ سے اوپر کر دیا جاتا ہے, رسولوں کا رتبہ خدا سے بڑھائیں, یہ جو ہے مولانا حالی نے جو مسدس میں کہا ہے کہ یہ مسلمانوں کے لیے ساری راہیں کھلی ہوئی ہیں, جو چاہیں کریں, وہ جو ہے اماموں کا رتبہ جو ہے نبی کے برابر کر دیں اور رسولوں کا رتبہ خدا سے بڑھائیں, یہ ان کو کرنے کا اختیار ہے, کر رہے ہیں سب کچھ, گمراہیاں ہیں. تو ہمارے ہاں یہ کیا غلو کی وجہ سے ہے, محبت میں غلو, بڑی احتیاط کی ضرورت ہے. یہ یوں سمجھیے کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ جو پل صراط ہے وہ تلوار سے زیادہ تیز اور بال سے زیادہ باریک ہے. اسی طرح دنیا میں بھی ایک طرف تعظیم بھی کرو, محبت بھی رکھو, لیکن دیکھنا اس تعظیم کے اندر کہیں غلو کرنا کر بیٹھنا, کہیں خدا سے نہ ملا دینا. خدا خدا ہے, رسول رسول ہے, رسول عبد ہے, رسول مخلوق ہے, خدا خالق ہے اور معبود ہے. ان دونوں میں یہ جو جس طریقے سے کہ یہ ابن عربی کا بھی ایک شعر بیان ہوتا ہے کہ العبد عبد وان ترقى والرب رب وان ترسل. عبد عبد ہی ہوتا ہے چاہے کتنا ہی اونچا ہو جائے, ساتویں آسمان پر پہنچ کر بھی, اور آپ کو معلوم ہے سدرۃ المنتہا سے آگے گزر کر بھی حضور تو عبد ہی رہے. عبدیت کا تو کام تو ختم نہیں ہوا. اور اللہ پہلے آسمان پر آ جاتا ہے ہر شب کو آخری حصے میں, لیکن وہ تو رب ہی رہے گا چاہے نیچے آگے آئے. تو الرب رب وان تنزل, رب رب ہی ہے چاہے وہ نزول اختیار فرما دے, اور والعبد عبد وان ترقى, رب بندہ بندہ ہی ہے چاہے کتنا ہی اونچا ہو جائے. لہذا اس کے اندر بڑے ایک باریک فرق کو پیش نظر رکھنا ضروری ہے. یہی جو ہے پاؤں پھسل جاتا ہے اگر آپ کسی ایسی جگہ پر جا رہے ہو پہاڑی کے اوپر کہ وہ ادھر بھی جو ہے وہ کھائی ہے, ادھر بھی کھائی ہے, اور بہت ہی پگ ڈنڈی بڑی باریک سی ہے, تو اندیشہ ہے کسی بھی وقت جو ہے آپ کا ذرا پاؤں پھسلا تو ادھر یا ادھر گر گئے. یہی معاملہ ہوتا ہے کہ نبیوں کے بارے میں, رسولوں کے بارے میں عقیدت کا جو غلو ہوتا ہے ایک انتہا سے زیادہ, وہ ہے کہ جو بہت بڑی پھر گمراہی کا سبب بن جاتا ہے. وَلَا تَتَّبِعُوا أَهْوَاءَ قَوْمٍ قَدْ ضَلُّوا مِن قَبْلُ, اور دیکھو مت پیروی کرو ان لوگوں کی خواہشات کی کہ جو پہلے گمراہ ہو چکے, تم سے پہلے بھی بہت سے لوگ جو ہیں اسی طور سے گمراہ ہوئے. یہی تثلیث اسی قسم کی جو ہے مصر میں رائج تھی, اور معلوم ہوتا ہے کہ اصل میں یہ عیسائیوں نے تسلیم مصر سے لی, اہل مصر سے لی. اس اعتبار سے وہ لوگ لا تتبعوا اہواء قوم قد ضلوا من قبل, اور بت پیروی کرو ان لوگوں کے راستے کی, ان لوگوں کی خواہشات کی جو پہلے بہت گمراہ ہو چکے تھے. وَضَلُّوا كَثِيرًا وَضَلُّوا عَن سَوَاءِ السَّبِيلِ, اور وہ لوگ کہ جنہوں نے بہتوں کو گمراہ کیا اور جو سیدھے راستے سے بھٹک گئے. اس سیدھے راستے سے بھٹکنے سے بچنا ہے تو غلو سے بچو. نبی کی محبت, نبی کا احترام, نبی کی تعظیم, یہ سب اپنی جگہ پر ہے. آواز بھی اپنی جو ہے پست رکھو نبی کے سامنے, اونچی آواز سے بات مت کرو. وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ كَجَهْرِ بَعْضِكُمْ لِبَعْضٍ أَن تَحْبَطَ أَعْمَالُكُمْ وَأَنتُمْ لَا تَشْعُرُونَ, سورہ حجرات. دیکھنا نبی کی آواز پر اپنی آواز بلند نہ کر بیٹھنا جیسے کہ ایک دوسرے سے بلند آوازی سے گفتگو کر لیتے ہو, کہیں ایسا نہ تمہارے سارے اعمال ہبط ہو جائیں. تو یہ ظاہر بات ہے کہ اس کے اندر بڑا ایک ہوشیاری اور بہت جو ہے انسان جو ہے وہ چوکس اور چوکن نہ رہ کر چلے کہ کہیں پر بھی کوئی سوئے ادب والا معاملہ بھی نہ آ جائے, لیکن دوسری طرف غلو بھی نہ ہو جائے کہ انہیں مقام نبوت سے جو ہے اٹھا کر اور مقام الوہیت کے اندر شامل کر دیا جائے. وہ پھر شرک بن جائے گا جو بدترین گمراہی ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, یہ سورہ نساء میں دو مرتبہ آیت آ چکی ہے. اللہ اسے تو ہرگز نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے, ہاں اس سے کم تر گناہ جس کو چاہے گا بخش دے گا. اللہ تعالی ہمیں شرک سے بچائے, دین میں غلو سے بچائے, حضور کے مقام و مرتبے کو اپنی جگہ پر مانتے ہوئے ان کے ساتھ ان کی تعظیم, ان کے احترام, ان کے ادب کے تمام جو بھی ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھنے کے باوجود حضور کے بارے میں بھی ہمیں غلو سے بچائے.
اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المائدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا اذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعلنا من عبادك المحسنين اللهم اجعلنا من عبادك المحسنين اللهم اجعلنا من عبادك المحسنين امين يا رب العالمين. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جو بنی ہے وہ حضور کی دعوت کی بنیاد پر بنی. ایک فرد صلی اللہ علیہ وسلم وہ کھڑے ہوئے ہیں, انہوں نے دعوت دی ہے کہ ایک ایک کر کے لوگ جمع ہوئے ہیں. 10 سال میں بمشکل 100 افراد 125 افراد آئے ہیں, اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ اس کے بعد حالات میں تبدیلی آئی ہے اور دروازہ کھل گیا, کھڑکی کھل گئی یثرب کی طرف جو بعد میں مدینۃ النبی بن گیا. تو اس نے ہوتے ہوتے ایک امت جو ہے اس نے تشکیل پائی, اور یہ ابتدا ہی سے دعوت تربیت اور تزکیہ کے مراحل سے گزر کر آئی. لہذا اس امت کا معاملہ اس سابقہ امت سے بہت مختلف تھا. ان کے ہاں اخلاق اور کردار کا کہ وہ بلندی کا معاملہ ہو ہی نہیں سکا. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات دی اور فرعونیوں سے بچایا, اور وہ بھی اتنے بڑے معجزے سے کہ حضرت موسیٰ کی عصا کے ایک ضرب سے سمندر پھٹ گیا. لیکن یہ کہ پھر ان لوگوں نے ایسے لوگوں پر سے گزر ہوا کہ جو بتوں کو پوجتے تھے, تو حضرت موسیٰ سے کہا ہمارے لیے بھی ایسے ہی بت بنا دو. آپ کو معلوم ہے کہ یہ حال اس قوم کا جو اپنے نبی کے زمانے میں, ابھی اسی نبی کے جو ہے بہت بڑے بڑے معجزے وہ مصر میں دیکھ کر آئے تھے. 9 معجزے تو مصر میں دیکھ چکے تھے. 10واں سب سے بڑا معجزہ کہیے کہ سمندر کے پھٹنے سے ان کی نجات ہوئی. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلایا گیا,
تورات دینے کے لیے کوہ طور پر تو پیچھے بچھڑے کی پرستی شروع کر دی. تو یہ میں بتا رہا ہوں کہ اس قوم کا معاملہ جو ہے وہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اس اعتبار سے بہت مختلف ہے. یہ امت بنی تھی دعوت تربیت تزکیہ اس کے ذریعے سے, اور وہ امت ایک نسل کی بنیاد پر ایک قومی شکل میں موجود تھی جس میں اللہ تعالیٰ نے نبی بھیجے ہیں. تو کچھ لوگ نبی کی باتوں کو مانتے بھی تھے, کچھ نہیں بھی مانتے تھے, لیکن بحثیت قوم جو ہے وہ بنی اسرائیل تو وہ تھے. اس بنی اسرائیل کی قومیت جو ہے وہ تو ان سے ساکت نہیں ہو سکتی تھی. لہٰذا ان کے بعد بھی آپ کو معلوم ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب جنگ کا موقع آیا انہوں نے کورا جواب دے دیا, فضا بنتا و رب کا فقاتلا ان ہاؤنا قائدون. 40 برس تک کی سزا مل گئی کہ اسے سیرائے تیوے بھٹکتے پھرو گے. فینہم یتیہون فی الارض 40 سنہ. 40 سال کے بعد اسی دوران میں حضرت موسیٰ کا انتقال ہو گیا, حضرت ہارون کا انتقال ہو گیا, لیکن 40 سال کے بعد پھر حضرت یوشع ابن نون رضی اللہ عنہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کے صحابی تھے, اور یہ کہ غالب یہی ہے کہ نبی بھی تھے تو علیہ السلام بھی کہہ سکتے ہیں, ان کی سرکردگی میں فلسطین فتح کیا. لیکن پھر یہ کہ ایک مرکزی حکومت نہیں بنائی, بلکہ 12 قبیلوں نے 12 اپنے علاقے علیحدہ علیحدہ, کل فلسطین ہے ہی کتنا بڑا رقبہ, آپ اندازہ کیجئے کہ پورا ملک جو ہے وہ ہمارے ریاست سابقہ ریاست بھاولپور جتنی کوئی اس کا رقبہ ہوگا اندازہ. اس میں بھی 12 چھوٹی چھوٹی حکومتیں اور ریاستیں بن گئیں, آپس میں لڑتے بھی تھے, آس پاس کی جو کافر اور مشرک اقوام تھی ان سے تعلقات قائم کیے, ایک دوسرے کے مقابلے میں ان سے مدد حاصل کی, ان کے ساتھ روابط قائم کیے. لہذا ان کے ہاں اخلاقی اعتبار سے بھی زوال آیا, مذہبی اعتبار سے بھی زوال آیا, مشرکانہ اوہام بھی آئے, اور ہوتے ہوتے پھر اس انتہا کو پہنچے کہ ان مشرک اور کافر قوموں نے نکال باہر کیا, اور گویا کہ 300 برس بعد حضرت موسیٰ حضرت یوشع ابن نون کے. اس کے بعد وہ ایک ٹرن آیا ہے ہسٹری کے اندر کہ وہ ان کے ایک نبی کے پاس یہ پہنچے ان کے بڑے بڑے سردار کہ اب ہم کیا کریں, ہمیں تو جنگ کرنی پڑے گی, ہمیں اپنے گھروں سے نکال دیا گیا ہے, تو ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر دیجئے. وہ سپہ سالار, تو انہوں نے حضرت طالوت کو مقرر کیا. پھر وہ جنگ ہوئی اور جنگ کی نوبت نہیں آئی, تقریباً یوں سمجھیے معجزے ہی کے ذریعے سے فتح ہو گئی کہ حضرت داؤد جو ہیں اس وقت تک فوجی تھے ہی نہیں, اس جنگ میں شریک تھے ہی نہیں, وہ تو ایک چرواہے تھے, وہ اپنی بھیڑے بکریاں لے جاتے تھے چرواتے تھے, عمر بھی پوری تھوڑی تھی, کم عمر کے 9 عمر کے لڑکے تھے. وہ عین وقت پر آئے ہیں جبکہ یہ دونوں لشکر آمنے سامنے کھڑے تھے, ایک طرف وہ جس کو گولیاتھ کہا جاتا ہے جالوت, اور ایک طرف طالوت علیہ السلام, اور لشکر جو ہے ایک دوسرے کے مقابلے میں. تب وہ نکلا ہے جو جالوت جو تھا گولیاتھ, وہ بہت ہی قوی الجسہ, بہت جسیم, بہت قداور, وہ شخص نہایت بہادر تھا, اور غرق آہن وہ آیا, اس نے مقابلے کے لیے پکارا, آپ کو آتا ہے میرے مقابلے میں. اب یہاں لشکر پورا کا پورا کھڑا ہے, مجھے حیرت ہوتی ہے کہ حضرت طالوت بھی نہیں نکلے میدان میں, حالانکہ حضرت طالوت کے بارے میں جب اعتراض کیا تھا یہودیوں نے, یہ کیسے بادشاہ ہو سکتا ہے, اس کے پاس تو کوئی دولت تو ہے ہی نہیں, یہ تو اب تو حضرت جو اس وقت کے نبی تھے انہوں نے یہ کہا تھا, اللہ نے انہیں جسمانی قوت بھی زیادہ دی ہے اور علم بھی دیا, فی العلم والجسم, لیکن یہ کہ حضرت طالوت بھی مقابلے میں نہیں آئے. اس وقت دیکھا ہے پہنچ گیا یہ حضرت داؤد, حضرت داؤد جو ابھی میں نے بتایا ابھی ایک نوجوان لڑکے جو کہ ان کے پاس تھا بھی کیا ہتھیار بھی کیا تھا, گوپیا, اس گوپیے کے اندر وہ رکھ کر پتھر جو ہے وہ مارا کرتے تھے, اور جو بھی بھیڑیا آتا اگر ان کے بھیڑوں کے گلے پر حملہ آور ہوتا یا شیر آتا تو اسے مارتے تھے. تو انہوں نے جب دیکھا کہ یہ جو کافر ہیں مقابلے میں کھڑے ہیں اور ادھر سے کوئی نکل نہیں رہا, تو انہوں نے کہا اس نامختون کو میں ختم کروں گا. نامختون وہ جس کی ختنہ نہیں ہوئی, یہ گویا کہ ان کے نزدیک سب سے بڑی گالی تھی, کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت میں سے ختنہ ہے, تو ختنہ کرانے والے تو وہ تھے بنی اسرائیل تھے, لیکن باقی لوگ کیونکہ یہ سنت ظاہر بات ہے کہ ان کی تو نہیں تھی, تو وہ نامختون کا لفظ استعمال کیا کہ اس کو میں ختم کروں گا, اور گوپیوں میں پتھر رکھ کر اسے گھما کر جو مارا ہے تو اس کی آنکھ کا جو اس کی زرہ کے اندر جو آنکھ کا سوراخ تھا دیکھنے کے لیے اسی میں سے ہو کر پتھر گزرا ہے اس کے دماغ کے اندر, اور وہ مر گیا, اور اس پر پھر فوج بھاگ گئی. تو گویا کہ یہ بھی ایک معجزہ ہی تھا, یہ باقاعدہ جنگ کی نوبت تو آئی نہیں تھی. تو یہ میں نے سارا پس منظر آپ کو اس لیے بتایا کہ اگرچہ حضرت داؤد علیہ السلام سے اور حضرت طالوت علیہ السلام سے
ان کی تاریخ کا ایک دور شروع ہوا ہے جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ عہد ذری، بلکہ میں تو کہا کرتا ہوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خلافت راشدہ جو ہے وہ اصل میں شروع ہی ہوئی ہے 350 برس بعد. یعنی یہ کہ ایک تو ہے ہماری جو امت ہے اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت راشدہ متصل ہے، حضور کے انتقال کے فوراً بعد خلیفہ راشد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، پھر ان کے ساتھ متصل حضرت عمر ہے، پھر حضرت عثمان ہے، حضرت علی ہے، اور یہ متصل زمانہ ہے. وہاں یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے انتقال کے اتنے طویل عرصے کے بعد پھر ان کا وہ عہد ذری آیا ہے جسے ایک اعتبار سے ان کی تاریخ کا خلافت راشدہ کہا جا سکتا ہے. اور اس میں یہ ہے کہ 16 سال کی حکومت جو ہے وہ حضرت تالوت کی، اور 40 برس کی حضرت داؤد اور حضرت سلیمان. لیکن حضرت داؤد علیہ السلام کا معاملہ بھی یہ ہے کہ جس قوم کی اللہ تعالیٰ نے انہیں حکومت عطا کی تھی اور سربراہی عطا کی تھی، ہمیشہ اس سے نالا رہے ہیں، ان کے کردار سے، ان کی اخلاق سے، ان کے دینی معاملات سے سخت تنقیدیں. چنانچہ زبور جو کتاب اللہ تعالیٰ نے انہیں دی تھی، جو ان کے مضامیر ہیں، مضمومار ہیں، ان کے اندر سے بہت سخت شدید تنقیدیں جو ہیں وہ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمان مبارک کے ذریعے سے بنی اسرائیل کے لیے ہیں. معلوم ہوتا کہ ان کا وہ کوئی اخلاقی معیار اتنا اونچا نہیں تھا، بلکہ وہاں پر وہ پستیاں موجود نہیں، اس کے باوجود، اس ساری تاریخ کا گزرنے کے باوجود، کہ ان کے اوپر تنقیدیں شدید ترین حضرت داؤد علیہ السلام نے بھی کی اور حضرت عیسیٰ ابن مریم نے بھی کی. اب یوں سمجھیے کہ یہ گویا کہ ان کے ہاں ان کی جو تاریخی اعتبار سے ان کی عظمت کا دور ہے وہ حضرت داؤد سے شروع ہوتا ہے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے آخری نبی ہیں. تو ان دونوں کا نام لے لیا ہے، ورنہ یہ کہ اکثر اگر آپ اولڈ ٹیسٹامنٹ کا مطالعہ کریں، قدیم جو ہے کتاب مقدس کا جو ہے اولڈ ٹیسٹامنٹ، عہد نامہ قدیم، تو ہر نبی نے بڑے سخت الفاظ میں تنقیدیں کی، ان کو لعنت اور ملامت کی ہے. لیکن خاص طور پر یہاں میں آپ کو پڑھ کر سنا دینا چاہتا ہوں، مولانا امیر احسن اصلاحی نے اپنی سی تدبر قرآن میں یہ داؤد علیہ السلام کے بھی جو تنقید اور جو لعنت ملامت تھی بنی اسرائیل پر، اس کا ایک حصہ نقل کیا ہے. اگرچہ انہوں نے حوالے تو دیے ہیں، زبور کا باب 12، پھر باب 28، پھر باب 40، پھر باب 68، پھر باب 109، پھر باب 140، پھر باب جو ہے اس طریقے سے. لیکن یہ ایک باب کا ہے جو تھوڑا سا حصہ جو ہے 50ویں باب میں، یہ 16 سے 22 تک ان کی آیات ہیں. تو حضرت داؤد کہتے ہیں، لیکن خدا شریر سے کہتا ہے، تجھے میرے آئین بیان کرنے سے کیا واسطہ؟ یعنی تم میرا آئین لوگوں کو سناتے ہو، تمہیں کیا واسطہ؟ تمہارا اپنا عمل تو اس پر ہے نہیں، اور تو میرے عہد کو اپنی زبان پر کیوں لاتا ہے؟ جبکہ تجھے تربیت سے عداوت ہے اور میری باتوں کو پیٹھ پیچھے پھینک دیتا ہے. تو چور کو دیکھ کر اس سے مل گیا اور زانیوں کا شریک رہا ہے. تیرے منہ سے بدی نکلتی ہے اور تیری زبان فریب گھڑتی ہے. تو بیٹھا بیٹھا اپنے بھائی کی غیبت کرتا ہے اور اپنی ماں کے بیٹے پر تہمت لگاتا ہے. تو نے یہ کام کیا اور میں خاموش رہا. تو نے گمان کیا کہ میں بالکل تجھ ہی سا ہوں، لیکن میں تجھے ملامت کر کے ان کو تیری آنکھوں کے سامنے تربیت دوں گا. اب اے خدا کو بھولنے والو، اسے سوچ لو، ایسا نہ ہو کہ میں تم کو پھاڑ ڈالوں اور کوئی چھڑانے والا نہ ہو. یہ انداز ہے حضرت داؤد علیہ السلام کا جو انہوں نے اپنی قوم بنی اسرائیل کے بارے میں ان سے گفتگو کرتے ہوئے اختیار کیا. اب اسی طریقے سے دیکھیے متی کی انجیل میں حضرت مسیح علیہ السلام کا بیان. اے ریاکار فقیہو اور فریسیوں، تم پر افسوس، تم بیواؤں کے گھروں کو دبا بیٹھے ہو اور دکھاوے کے لیے نماز کو طول دیتے ہو کہ ایک ایک مرید کو کرنے کے لیے تری اور خشکی کا دورہ کرتے ہو، اور جب وہ مرید ہو چکتا ہے تو اپنے سے دونا جہنم کا فرزند بنا دیتے ہو. اے اندھے راہ بتانے والوں، تم پر افسوس جو کہتے ہو کہ اگر کوئی مقدس کی قسم کھائے تو کچھ بات نہیں، لیکن اگر مقدس کے سونے کی قسم کھائے گا تو اس کا پابند ہوگا. اے احمق اور اندھو، کون سا بڑا ہے، سونا یا مقدس جس نے سونے کو مقدس کیا؟ اور پھر کہتے ہو کہ اگر قربان گاہ کی قسم کھائے تو کچھ بات نہیں، لیکن جو نظر اس پر چڑھی ہو اگر اس کی قسم کھائے تو اس کا پابند ہوگا. اے اندھو، کون سی شے بڑی ہے، نظر یا قربان گاہ جو نظر کو مقدس کرتی ہے؟ اے ریاکار فقیہو اور فریسیوں، تم پر افسوس
کہ پودینہ اور سونف پر تو اور زیرے پر تو دہ یقین دیتے ہو، یعنی عشر دہ یقین دس میں سے ایک حصہ، اور تم نے شریعت کی زیادہ بھاری باتوں یعنی انصاف اور رحم اور ایمان کو چھوڑ دیا ہے، لازم تھا کہ یہ بھی کرتے اور وہ بھی نہ چھوڑتے۔ اے اندھے راہ بتانے والوں، مچھر کو چھانتے ہو اور اونٹ نکل جاتے ہو، اے ریاکار فقیہ اور فریسی ہو، تم پر افسوس کہ پیالے اور رکابی کو اوپر سے صاف کرتے ہو مگر اندر لوٹ کا سامان اور نہ پرہیزگاری سا بھرا ہوا ہے۔ اے اندھے فریسی، پہلے پیالے اور رکابی کو اندر سے صاف کر تاکہ اوپر سے بھی صاف ہو جائے۔ اے ریاکار فقیہ اور فریسی ہو، تم پر افسوس کہ تم سفیدی پھری ہوئی قبروں کے مانند ہو جو اوپر سے تو خوبصورت دکھائی دیتی ہیں مگر اندر مردوں کی ہڈیوں اور ہر طرح کی نجاست سے بھری ہوئی ہوتی ہیں۔ اسی طرح تم میں بھی ظاہر میں تو لوگوں کو راش باز، تم بھی ظاہر میں تو لوگوں کو راش باز دکھائی دیتے ہو مگر باطن میں ریاکاری اور بے دین سے بھرے ہوئے ہو۔ اے ریاکار فقیہ اور فریسیوں، تم پر افسوس کہ نبیوں کی قبریں بناتے اور راش بازوں کے مقبرے آراستہ کرتے ہو اور کہتے ہو کہ اگر ہم اپنے باپ دادا کے زمانے میں ہوتے تو نبیوں کے خون میں ان کے شریک نہ ہوتے۔ اس طرح تم اپنی نسبت گواہی دیتے ہو کہ تم نبیوں کے قاتلوں کے فرزند ہو، غرض اپنے باپ دادا کا پیمانہ نہ بھرو۔ اے سانپو، اے افعی کے بچوں، تم جہنم کی صدا سے کیوں کر بچو گے؟ اس لیے کہ دیکھو میں نبیوں اور داناؤں اور فقیہوں کو تمہارے پاس بھیجتا ہوں، ان میں سے تم بعض کو قتل کرو گے، بعض کو سریر پر چڑھاؤ گے، بعض کو اپنے عبادت خانوں میں کوڑے مارو گے اور شہر بہ شہر ستاتے پھرو گے تاکہ سب راست بازوں کا خون جو زمین پر بہایا گیا تم پر آئے۔ راست باز بابل کے خون سے لے کر برکیا کے بیٹے زکریہ کے خون تک جسے تم نے مقدس اور قربانگاہ کے درمیان قتل کیا، میں سچ کہتا ہوں کہ یہ سب کچھ زمانے کے لوگوں پر آئے گا۔ اے یروشلم، اے یروشلم، تو جو نبیوں کو قتل کرتی ہے اور جو تیرے پاس بھیجے گئے ان کو سنسار کرتی ہے، کتنی بار میں نے چاہا کہ جس طرح مرغی اپنے بچوں کو پروں تلے جمع کر لیتی ہے اسی طرح میں بھی تیرے لڑکوں کو جمع کر لوں مگر تم نے نہ چاہا۔ دیکھو تمہارا گھر تمہارے لیے ویران چھوڑا جاتا ہے، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اب سے مجھے پھر ہرگز نہ دیکھو گے جب تک نہ کہو گے کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ یہ متی کا 23 باب ہے، 14 سے 39 آیات تک۔ یہ ہے ایک طرح کا اندازہ ان الفاظ مبارکہ کی وضاحت۔ لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم، یہ لعنت ملامت، یہ تنقید ہے۔ ذرا سا اشارہ میں کر دوں، خود اس امت کے ایک آخری دور کے بارے میں حضور کے الفاظ آئے ہیں۔ اب وہ دور آ چکا ہے یا نہیں آ چکا ہے، ابھی آئے گا تو کب آئے گا، میں اس پر بات نہیں کرنا چاہتا اس لیے کہ اس میں سخن گسترانہ بات جو ہے آ جائے گی، لیکن حدیث ہے یوشک و یات الناس زمان، شک ہے اندیشہ ہے کہ لوگوں پر، مسلمانوں پر، تے امت مسلمہ تم پر ایک ایسا زمانہ آ جائے گا، لا یبقى من الاسلام الا اسمہ، اسلام میں سے سوائے اس کے نام کے کچھ نہیں بچے گا، ولا یبقى من القرآن الا رسمہ، اور قرآن سے میں سے اس کے رسم الخط کے سوا کچھ نہیں بچے گا، مساجدہم عامرۃ، ان کی مسجدیں آباد تو بہت ہوگی، وہی خراب من الہدا، ہدایت سے خالی ہوگی۔ وہ ایک رسم ہے جو ہو رہی ہے، ایک اٹھک بیٹھک ہے جو ہو رہی ہے، ایک رسم جو ہے وہ چل رہی ہے، بس مساجد ہم عامرت، اور بڑی آباد بھی ہوگی اور بڑی خوشنما بھی ہوگی اور شاندار بھی ہوگی، عالی شان بھی ہوگی، وہی خراب من الہدا، وہ علماء ہوں۔ اب یہاں دیکھیے، یہ فقیہ ہو اور فریسیوں، یہ ساری گفتگو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہوئی ہے علماء یہود کے بارے میں۔ سب سے بڑی گندگی جو آ گئی تھی اصل میں یہودیوں میں، وہ ان کے علماء میں تھی، اور باقی پوری قوم پر تو ظاہر بات ہے اس کا عکس تھا، لیکن وہ جہلا تھے۔ یہ لوگ کہ جو اپنے آپ کو دین کا ٹھیکیدار سمجھتے تھے اور جو سمجھتے تھے کہ اصل میں دین کے علم بردار ہم ہیں، ان کے اندر جو گراوٹ آ چکی تھی اخلاقی اعتبار سے کہ تمہاری مثال ان قبروں کے مانند ہے جن کے اوپر تو سفیدی پھری ہوئی ہے، اسی طرح تم نے لباس تو بڑا اعلیٰ مذہبی پہنا ہوا ہے، جبا قبا جو ہے تمہارا، لیکن یہ ہے کہ تمہارے اندر جو کچھ ہے وہ جیسے قبر کے اندر گلی سڑی ہڈیوں کے سوا کچھ نہیں ہوتا، تمہارے اپنے اندر بھی، تمہارے وجود کے اندر بھی کوئی جو ہے خیر موجود نہیں۔ تو اسی اعتبار سے ان کا معاملہ تھا۔ تو اس کے بعد میں آخری الفاظ اس حدیث کے آپ کو سنا رہا ہوں، وَلَمَاؤْهُمْ شَرُّ مَنْ تَحْتَ عَدِيمِ السَّمَاءِ، ان کے علماء جو ہے
وہ آسمان کی چھت کے نیچے کی بدترین مخلوق ہوگی. یہ الفاظ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. من عندہم تخرج الفتنہ تو وفیہم تعود, ان کے اندر ہی سے فتنہ برآمد ہوگا اور انہی کے اندر گھس جائے گا. فتنہ پیدا کرنے کے سوا علماء کا کوئی کام نہیں رہے گا. تفرقہ ہوگا, فتنہ ہوگا, ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے ہوں گے اور جو بھی کچھ ہو رہا ہے آج عمل نگاہوں کے سامنے ہے. یہ ساری چیزیں کہ جو یہاں ہم نے پڑھی ہیں کسی نہ کسی درجے میں تو ہمارے ہاں جنہیں ہم علماء سو کہتے ہیں, ظاہر بات ہے کہ علماء کی اکثریت علماء حق پر مشتمل نہیں ہے. اگر علماء کی اکثریت علماء حق پر مشتمل ہوتی تو امت کا حال یہ نہ ہوتا جو آج ہے. یقیناً علماء حق ہیں, اس سے زمانہ خالی نہیں ہوگا کبھی بھی, لیکن یہ کہ اکثریت کا عالم کیا ہے, وہ ایک پیشہ ہے اور اس پیشے کے اندر پیشے میں جو بھی خرابیاں ہوتی ہیں اور پروفیشنل جیلسی جو کہ سرور اسی طریقے سے ان کے درمیان حسد اور بغض اور عداوت اور ایک دوسرے کے خلاف آپ کو معلوم ہے جو جذبات ہیں اس نے اس امت کو بانٹ کر رکھ دیا. یہ ساری کیفیت آئی ہے, لیکن بہرحال وہ جو شدت ہم نے دیکھی حضرت مسیح علیہ السلام کے کلام میں, بہرحال حضور کے الفاظ میں وہ شدت تو نہیں ہے, لیکن ایک جامع ترین جملہ علماءہم شر من تحت ادیم السماء, آسمان کی چھت کے نیچے کی بدترین مخلوق علماء ہوں. اللہ تعالی اس کیفیت سے ہمیں محفوظ رکھے, آمین یا رب العالمین. لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون. یہ لعنت کیوں کی گئی؟ دو الفاظ آئے, اس لیے کہ انہوں نے عصیان کی روش اختیار کی. عصیان کا لفظ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں آئے گا, اللہ کے احکام کو توڑنا, اللہ کی نافرمانی کرنا, اللہ کی جو شریعت ہے اس کی خلاف ورزی کرنا. وکانوا یعتدون اور زیادتی کرتے تھے, یہ ہے گویا کہ انسانوں کے مابین ایک دوسرے کے اوپر دست درازی کرنا, ایک دوسرے کے حق تلفی کرنا, ایک دوسرے پر زیادتی کرنا. کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ, ان کا معاملہ یہ تھا کہ وہ ایک دوسرے کو روکتے نہیں تھے منکر سے کہ جس پر وہ عمل کرتے تھے. اب یہ بھی ایک بہت گہری بات ہے, ایک قوم کے اندر جب اخلاقی پستی جو ہے ایک خاص حد سے آگے پہنچ جائے تو اس کے بعد کوئی کسی کو ٹوکتا نہیں. میں اگر اسے اس کی برائی پر ٹوکوں گا یہ مجھے پکڑ لے گا, لہذا خاموش رہو. کانو لا یتناہون عن منکر فعلو, کے مابین ایسا نہیں تھا کہ گناہ نہیں تھا, گناہ تھا, منکر تھا, برائی ہوتی تھی, لیکن وہ ایک دوسرے کو روکتے نہیں تھے. اور نہ روکنا اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ ظاہر بات ہے کہ میں کس منہ سے روکوں, میرا اپنا حال کیا ہے, میں اگر اس پر اعتراض کروں گا تو یہ اس سے بڑا اعتراض مجھ پر جڑ دے گا. کانو لا یتناہون عن منکر فعلو لبئس ما کانو یفعلون, یقیناً بہت برا تھا وہ طرز عمل, وہ فعل جو وہ کرتے تھے. ترا کثیرا منہم یتولون الذین کفروا, اب یہ حال ہے اس وقت کے بنی اسرائیل کا یا اہل کتاب کا, یہودیوں کا خاص طور پر جو حضور کے زمانے میں موجود تھے. تم دیکھو گے ان میں سے اکثر کو کہ وہ دوستی اختیار کرتے کافروں کی, اور یہاں اس سے مراد ہے مشرکین, یعنی مکے کے یہودی جو ہیں وہ مشرکین مکہ کے ساتھ دوستی کرتے تھے. ان کے سامنے نامہ و پیام ان کا چلتا رہتا تھا, ایک دوسرے کو پیغام دیتے تھے, دعوت بھی دیتے تھے کہ آؤ حملہ کرو, ہم یہاں سے اندر سے بغاوت کریں گے, تم ذرا باہر سے آ کے حملہ کرو تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی اس دعوت کا جو ہے خاتمہ کر دیا جائے. لبئس ما قدمت لہم انفسہم, بہت ہی برا تھا جو ان کی جانوں نے, ان کے نفسوں نے ان کے واسطے آگے بھیجا ہے. یعنی ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ اپنے لیے آگے بھیج رہے ہیں, آگے سامان بھیج رہے ہیں, ہمارے گناہ جا کر کہیں جمع ہو رہے ہیں اور ان کی سزا جو ہے ہمیں بھگتنی پڑے گی, ان کی جواب دہی ہمیں کرنی پڑے گی. لبئس ما قدمت لہم انفسہم, ان کے نفوس نے, ان کی جانوں نے, یعنی انہوں نے جو چیز بھی ان کے لیے اپنے لیے آگے بھیجی ہے وہ بہت ہی بری ہے. ان سخط اللہ علیہم, جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ان پر غضبناک ہوگا. وفی العذاب ہم خالدون, اور وہ عذاب میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ولو کانوا یؤمنون باللہ والنبی, اور اگر وہ ہوتے ایمان لانے والے اللہ پر اور نبی پر صلی اللہ علیہ وسلم, وما انزل الیہ, اور اس چیز پر کہ جو نبی پر نازل کی گئی ہے, متخذوہم اولیاء, تو وہ ان کفار مشرکین کو اپنے دوست اور اپنے ساتھی اور اولیاء نہ بناتے. ولکن کثیرا منہم فاسقون, لیکن ان کی اکثریت جو ہے وہ فاسقوں پر مشتمل ہے.
لتجدن اشد الناس عداوتا للذین آمنوا الیہود والذین اشرکوا، تم لازماً پاؤ گے اہل ایمان کے عداوت میں شدید ترین یہودیوں اور ان کو کہ جنہوں نے شرک کا روش اختیار کی ہے. ولتجدن اقربهم مودۃ للذین آمنوا، اور تم لازماً پاؤ گے ان میں سب سے زیادہ قرب رکھنے والے، سب سے زیادہ محبت میں اہل ایمان کے قریب وہ ان لوگوں کو، الذین قالوا انا نصارا، جنہوں نے یہ کہا کہ ہم نصارا ہیں. ذالک بان منهم قسیسین و رهبانا وانهم لا یستکبرون، اور یہ اس لیے ہے کہ ان میں عالم بھی ہیں اور درویش لوگ بھی ہیں. وانهم لا یستکبرون، اور یہ کہ وہ استکبار نہیں کرتے، تکبر نہیں کرتے، بلکہ متواضع مزاج کے لوگ ہیں، عجز اختیار کرنے والے ہیں، تکبر اختیار نہیں کرتے. اس آیت پر اس سے پہلے ہم گفتگو کر چکے ہیں، اس لیے کہ آیت نمبر 51 جو ہے سورہ مبارکہ کی، اس میں اہل کتاب کو یکجا کیا گیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضہم اولیاء بعض، اے ایمان والو، یہود اور عیسائیوں کو، نصارہ کو اپنا دوست مت بناؤ، پشت پناہ نہ بناؤ، حمایتی مت سمجھو، اس لیے کہ وہ تو ایک دوسرے کے حمایتی ہے، پشت پناہ ہے، مددگار ہے، اور اگر تم میں سے کوئی ان کے ساتھ دوستی کی روش اختیار کرے گا فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، تو پھر وہ انہی میں شمار ہوگا. تو میں نے اس وقت عرض کیا تھا، اس آیت کا حوالہ دیا تھا کہ تھوڑا سا ایک ظاہری تضاد ان دو آیتوں میں محسوس ہوتا ہے. وہاں دونوں کو ایک کہا گیا ہے، یہود اور نصارہ یہ دونوں ایک ہیں، دونوں کی ایک دوسرے سے محبت ہے. یہاں ان کا طرز عمل مختلف بیان کیا جا رہا ہے. یہود انتہائی شدید دشمن اور مشرکین مکہ انتہائی شدید دشمن، لیکن اس کے برعکس وہ لوگ جو اپنے آپ کو نصارہ کہتے تھے، انہیں ہم آج عیسائی کہتے ہیں، وہ لوگ جو ہیں وہ مسلمانوں سے بہت قریب تھے، اور ان کے اندر جو ہے مسلمانوں کے خلاف کوئی عداوت اور دشمنی، اس کے جذبات موجود نہیں تھے. اچھا، یہ ایک واقعہ ہے، اور میں نے اس وقت وضاحت کر دی تھی کہ یہ جو آیت ہے، آیت نمبر 82 جو اب اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں، یہ اصل میں اس وقت کی صورتحال کو ڈپکٹ کر رہی ہے جو اس وقت تھی، اور وہ جو آیت نمبر 51 ہے وہ گویا کہ ایک طرح کی پیشن گوئی تھی جو آج پوری ہوئی. آج یہودی اور نصرانی ایک ہو چکے ہیں، بلکہ عیسائی جو ہیں وہ یہودیوں کے تسلط میں ہیں، ان کے قبضے میں ہیں، وہ یہودیوں کے آلہ کار ہیں، اور یہودی ان سے جو چاہتے ہیں وہ کروا رہے ہیں. لیکن جو معاملہ جو اس وقت اس آیت ہم پڑھ رہے ہیں، یہ اس وقت کا تھا. اس وقت کی صورت یہ تھی کہ یہودی بدترین دشمن تھے مسلمانوں کے، اور مشرکین بدترین دشمن تھے، اور ان کی آپس میں دوستی تھی اور گٹھ جوڑ تھا، جبکہ عیسائیوں کا معاملہ مختلف ہے. تاریخی طور پر ہمیں معلوم ہے کہ ابھی مکی دور ہی تھا حضور کی حیات طیبہ کا، کہ اس وقت وہاں جو شدید ترین پرسیکیوشن ہوئی، تو حضور نے اجازت دے دی کہ تم لوگ چاہو تو چلے جاؤ، حبشہ چلے جاؤ، جن سے بھی یہاں کی سختیاں برداشت نہیں ہو رہی ہیں انہیں اجازت دے دی گئی کہ حبشہ چلے جاؤ، وہاں ایک نیک دل حکمران ہے، وہاں تمہیں امن مل جائے گا. چنانچہ کچھ مسلمانوں نے ہجرت کی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنی زوجہ محترمہ جو حضور کی صاحبزادی تھی ان کے ساتھ ہجرت کی ہے. حضرت ام حبیبہ جو ابو سفیان کی صاحبزادی تھی، انہوں نے اپنے شوہر کے ساتھ ہجرت کی ہے، اگرچہ وہ شوہر وہاں جا کر عیسائی ہو گیا، مرتد ہو گیا، تو اس اعتبار سے گویا کہ سپریشن ہو گئی، حضرت ام حبیبہ جو ہیں وہ بغیر شوہر کے رہ گئی. یہی وجہ ہے کہ پھر حضور نے پیغام بھیجا تھا ان کی دل جوئی کے لیے، اور پھر حضور کا نکاح ہوا حضرت ام حبیبہ سے، اور نکاح پڑھا تھا نجاشی نے. بہرحال حبشہ میں جب یہ حضرات پہنچے تو نجاشی کا معاملہ آپ کے علم میں ہے، عیسائی تھا، عالم تھا. اور یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجئے، اسے مولانا اصلاحی صاحب نے خاصی وضاحت کے ساتھ اپنی تفسیر میں بیان کیا تدبر قرآن میں، کہ اصل میں یہودیوں میں یہ دو فرقے ابتدا ہی سے ہو گئے تھے. ایک شمعون کے پیروکار تھے، سائمن جس کو کہا جاتا ہے بائبل کے، سائمن، اور ایک تھے پال کے جو ماننے والے تھے. یہ پال جو ہے، یہ تو حضرت مسیح کی زندگی، جب تک حضرت مسیح موجود تھے دنیا میں، وہ ایمان بھی نہیں لایا، بلکہ کٹر دشمن تھا، ایذا پہنچاتا تھا حضرت مسیح کو بھی اور حواریین کو بھی. لیکن حضرت مسیح کے رفع سماوی کے بعد پھر اس نے لبادہ اوڑھا، اور اس نے گویا کہ ڈھونگ رچایا کہ مجھے جو ہے خاص جو ہے وہ رویا حاصل ہوئی ہے، اور مسیح سے میری ملاقات ہوئی ہے، عیسیٰ سے، اور میں ان پر ایمان لایا ہوں. اور اس کے بعد وہ ان میں شامل ہوا حواریین کے اندر، اور پھر اس نے اتنی حیثیت وہاں حاصل کر لی
کہ اکثر لوگوں کو اپنا پیروکار بنا لیا، اور اسی نے اصل میں جو حضرت مسیح علیہ السلام کا اصل دین تھا اس میں ساری خرابی پیدا کی ہے. تسلیس کا گھڑنے والا بھی وہی شخص ہے. اسی طریقے سے حضرت مسیح نے جو کہا تھا اپنے حواریین سے کہ تم دعوت و تبلیغ کا کام صرف یہود میں کرو گے، میں اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں، میں باقی پوری نوع انسانی کے لیے نبی بنا کر نہیں بھیجا گیا ہوں. یہ معاملہ صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے کہ آپ پوری نوع انسانی کے لیے نبی اور رسول بنا کر بھیجے گئے. وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا و نذیرا، لیکن اس کے اندر بھی ترمیم کی سینٹ پال نے. اور اسی طریقے سے سب سے بڑی بات یہ کی کہ سینٹ پال نے شریعت منسوخ کر دی. جو حضرت عیسیٰ یہ کہہ کر گئے تھے کہ شریعت موسوی بھی تم پر لاگو رہے گی، انہوں نے کہا نہیں، شریعت موسوی ہم پر لاگو نہیں ہے اور انجیل میں شریعت ہے نہیں. لہذا جو پالزم ہے، جو اس وقت کی کرسچینٹی ہے، وہ حقیقت میں پالزم ہے. یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے جس کا کہ اعتراف کیا ہے ڈاکٹر مائیکل ہارٹ نے. وہ جو دی ہنڈرڈ کتاب ہے مشہور، اس کا سب سے بڑا معاملہ یہ ہے کہ نمبر ایک پر وہ حضور کو لایا ہے کہ تاریخ انسانی کی عظیم ترین شخصیتوں کا ایک جو چناؤ کیا اس نے، سلیکشن اینڈ گریڈیشن، اور درجہ بندی کی کہ ان میں سب سے اونچا کون ہے اور پھر کون ہے اور پھر کون ہے، تو نمبر ایک پر حضور کو لایا. اتنی بڑی سچی بات کہنے کہ اللہ نے اسے توفیق دی. اسی کو یہ توفیق بھی ملی کہ اس نے کہا کہ جو اس وقت کی عیسائیت ہے وہ اصل میں پالزم ہے. عیسائیت کی حیثیت جو ہے حضرت مسیح علیہ السلام جب تک دنیا میں تھے اس کی حیثیت یہود کے ایک فرقے کی تھی، یہود کی ایک جماعت کی تھی، بس اس سے زیادہ نہیں تھی. ایک علیحدہ مستقل مذہب کی شکل جو اس نے اختیار کی ہے وہ اصل میں پال کے ذریعے سے، یہ پالزم ہے. تو پالزم میں جو خرابیاں ہیں، آج کی عیسائیت تقریباً پوری کی پوری جو ہے وہ پال کے ماننے والوں پر ہے. یہ سائمن شمعون کے ماننے والے جب تک رہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ بعثت تک یہ لوگ موجود تھے، اور یہ لوگ جن کا میں تذکرہ کر رہا ہوں یہ اپنے آپ کو نصارہ کہتے تھے، جبکہ یہ عیسائی جو ہیں انہوں نے اپنے لیے لفظ کرسچین اختیار کیا تھا. انہوں نے کرسچینٹی اور کرسچین کا لفظ جو ہے پال کے جو ماننے والے تھے انہوں نے اختیار کیا، جبکہ جو حضرت شمعون کے جو پیروکار تھے وہ اپنے آپ کو نصارہ کہتے تھے. اب نصارہ میں اشارہ ادھر بھی ہے کہ مسیح ناصری، حضرت مسیح علیہ السلام کا جو ولادت کا مقام ہے وہ ناصرہ ہے، ایک گاؤں ہے. اسی طریقے سے نحن انصار اللہ والی بات جو آئی ہے تو انصار اس سے بھی نصارہ ہو سکتا ہے. تو گویا کہ ان روایات کے حامل اس وقت تک عیسائی موجود تھے جس وقت کا تذکرہ اس آیت میں ہو رہا ہے. ان میں سے حضرت نجاشی کا معاملہ میں بیان کر رہا تھا کہ جب قریش نے بھیجا ہے عمر بن العاص کو، اس وقت تک وہ ایمان نہیں لائے تھے، اس لیے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ استعمال نہیں کر رہا، وہ ایک قریش کے سردار تھے، انہیں بھیجا گیا اس لیے کہ نجاشی سے کچھ ذاتی ان کے مراسم تھے کہ جا کے لے کے آؤ ان کو، یہ جو ہمارے بھگوڑے وہاں پہنچ گئے ہیں. وہ گیا وہاں پر، اس نے نجاشی سے کہا کہ ہمارے کچھ غلام بھاگے ہوئے آ گئے ہیں، آپ کے یہاں چھپ گئے ہیں، پناہ لے لی ہے، ہمیں واپس کر دیجیے. انہوں نے بلایا دربار میں کہ میں پہلے ان سے بات سنوں گا کیونکہ بات کیا ہے. اور جب وہاں پوچھا گیا تو انہوں نے حضرت جعفر طیار نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ حقیقت بیان کی. اس پر جب اس نے دیکھا عمر بن العاص نے کہ نجاشی جو ہے وہ تو کچھ متاثر ہو رہا ہے، تو اس نے آخری جو ہے ترمپ کا پتہ جسے کہتے ہیں وہ پھینکا کہ دیکھیں ان سے پوچھیں یہ عیسیٰ کو کیا کہتے ہیں، یہ عیسیٰ کو خدا کا بیٹا نہیں مانتے. ان کا یہ خیال تھا عمر بن العاص کا کہ اس پر تو بھڑک اٹھے گا نجاشی کہ پوچھے گا کہ کیا کہتے ہو تم عیسیٰ کے بارے میں. تو پھر جب حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی آیات پڑھی ہیں اور ان میں جو نقشہ کھینچا گیا، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا. تو اس پر اس نے کہا کہ بالکل صحیح پوزیشن حضرت مسیح کی یہی ہے جو ان آیات میں آئی ہے. اور اس نے کہا کہ اے مسلمانوں تم یہاں رہو، امن سے رہو، چین سے رہو، اطمینان سے رہو، تمہیں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. اور عمر بن العاص سے یہ کہا کہ اگر تم ایک پہاڑ جتنا سونا بھی میرے پاس مجھے دو گے کہ میں ان لوگوں کو تمہارے حوالے کر دوں، تب بھی میں انہیں تمہارے حوالے نہیں کروں گا. اب یہ نجاشی کا کردار ہے، وہ عیسائی تھے. اسی طرح جو مقوقس شاہ مصر تھا، وہ بھی پیٹریارک تھا اصل میں مصر کا، اس کے پاس حضور نے جب خط بھیجا ہے اپنا نامہ مبارک صلح حدیبیہ کے بعد، اس نے انتہائی احترام کیا حضور کے سفیر کا، حضور کی خدمت میں تحفے بھیجے. حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن سے حضرت ابراہیم کی ولادت ہوئی ہے حضور کی عمر کے آخری دور میں،
تو آپ کو وجنہ سے آئی تھی اور انہوں نے بھیجا تھا. تو اسی طریقے سے ایک اور بھی تھی جن کو حضور نے حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا تھا, انہوں نے بڑی عزت کی. اسی طریقے سے ہرقل کے بارے میں آتا ہے کہ جب اس کے پاس حضور کا خط پہنچا تھا, ہریکلیس ہرقل, اور یہ اس وقت کا جو ہے جو سمجھیے کہ قیصر, قیصر اور یہ تھا روم کا شہنشاہ, اس کے پاس جب خط پہنچا ہے تو وہ خط پڑھتے ہی وہ بھی پہچان گیا کہ یہ وہی نبی ہے جس کا کہ ہم انتظار کر رہے تھے. لیکن اب یہ کہ اس کے پاؤں میں بیڑیاں پڑی ہوئی تھی, اتنی بڑی سلطنت اور اس کی جو بادشاہت ہے, اس کی حکومت ہے, اس نے کوشش یہ کی کہ تقریباً 250 برس قبل جو واقعہ پیش آیا تھا دوبارہ وہی ہو جائے. 250 برس قبل سن 300 عیسوی میں, 300 کے کچھ بعد ہوا کیا تھا کہ کانسٹنٹائن جو امپرر تھا روم کا, اس نے عیسائیت قبول کی تھی اور پوری رومن امپائر عیسائی ہو گئی. یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے یہودیوں اور عیسائیوں کے معاملے میں, ان کے جو تعلقات رہے ہیں اس سے پہلے پہلے جو ہے یہودی انتہائی ستاتے تھے عیسائیوں کو, بہت پرسیکیوٹ کرتے تھے کہ یہ ہمارے جو ہیں یہ لوگ جو ہیں ہمارے دین کے باغی ہیں. لیکن اب جب عیسائی جو ہیں, اب وہ پوری سلطنت عیسائی ہو گئی اور جو ہے قیصر روم, قیصر روم عیسائی ہو گیا, تو اب عیسائیوں کا ہاتھ اوپر ہو گیا, انہوں نے پھر جو ہے بدلے لیے ہیں, چکائے ہیں یہودیوں کے ساتھ. تو اس وقت جو صورتحال چل رہی تھی ان کی آپس میں دوستی نہیں تھی. ہریکلیس کو جب معلوم ہوا کہ ایک قافلہ آیا ہوا ہے اور امیر حضرت ابو سفیان بعد میں ایمان لے آئے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ, یہ گئے ہوئے تھے قافلہ لے کر اور یہ قریب ہی تھے, وہاں یروشلم کے قریب تھے. اس نے کہا کوئی آیا ہوا ہے عرب کا قافلہ وغیرہ, تجارت کے لیے قافلے جایا کرتے تھے, معلوم وہاں ہے, بلایا گیا دربار میں پیشی ہوئی. تو ابو سفیان سے سوالات اس نے کیے, ایسے سوال کیے پوائنٹڈلی جس سے یہ بات جواب میں واضح ہوتا جا رہا تھا کہ واقعی محمد نبی ہے, ان کا خاندان کیسا ہے, ان کا کردار کیسا ہے, ان کی تعلیمات کیسی ہیں, کہیں ان کے خاندان میں کوئی بادشاہ تو نہیں رہا تھا. تو محسوس ہوتا جا رہا تھا کہ وہ کریت کریت کر ایسے سوال کر رہا تھا جس سے یہ بات جواب میں واضح ہوتا جا رہا تھا کہ واقعی محمد نبی ہے. ابو سفیان یہ کہتے ہیں کہ میرا جی چاہتا تھا بار بار کہ میں جھوٹ بولوں اور میں محمد کے بارے میں ایسی باتیں کہوں جس سے کہ وہاں نفرت پیدا ہو, لیکن میرے ساتھ عرب ساتھی تھے, میرے مکے کے لوگ تھے, میں نے سوچا کہ یہ کیا کہیں گے کہ اتنا بڑا سردار ہمارا یہ ابو سفیان جو ہے یہ جھوٹ بول رہا ہے, اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ وہ سب لوگ تو جانتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کا کردار کیا, آپ کی تعلیمات کیا ہے. لہذا سچ بیان کیا سارا مجبوراً, اور اس سچ کی بنا پر صورت بن گئی تھی کہ سب درباریوں نے محسوس کیا کہ یہ تو اب ایمان لے آئے گا, لہذا ان کے نتھنوں سے جو ہے ان کے سانسوں کی آوازیں آنی شروع ہوئی اور ان کے غصے اور غیظ و غضب کا اظہار شروع ہوا. تو پھر ہرقل رہ گیا, لیکن اس نے بھی ظاہر بات ہے کہ کوئی گستاخی حضور کی شان میں نہیں کی اور آپ کے نام مبارک کی یا آپ کے سفیر کی کوئی توہین نہیں کی. یہ ساری باتیں میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ معلوم ہو جائے کہ اس وقت کا معاملہ عیسائیوں کا کچھ اور تھا, اس لیے کہ اس وقت تک کے عیسائی جو ہیں وہ سارے کے سارے وہ پال کے ماننے والے نہیں تھے, بلکہ ان میں بہت سی بڑی تعداد جو ہے وہ حضرت شمون یا سائمن جس کو ہی کہتے ہیں ان کے پیروکاروں میں تھی. ان کے ہاں توحید بھی ابھی برقرار تھی اور ان کے اندر اور بھی اچھی باتیں جو ہے موجود تھیں, اور یہ ان میں سے تھے, اور یہ اپنے آپ کو نصارہ کہتے تھے, جبکہ یہ پال کے جو ماننے والے تھے یہ اپنے آپ کو عیسائی کہتے تھے. انہوں نے کرسچن کا لفظ حضرت مسیح کی طرف, جیسے کہ ہمارے بارے میں کہہ دیا جاتا ہے یورپ میں محمدنز, یہ گویا کہ وہ اپنے طریقے پر کہ جیسے حضرت عیسائی کے ساتھ حضرت عیسیٰ کے ماننے والوں کو عیسائی, کرائسٹ کو ماننے والے کرسچنز, اسی طرح محمد کے ماننے والے صلی اللہ علیہ وسلم وہ گویا کہ محمدنز. لیکن یہ ہمارا تو طریقہ کار یہ نہیں ہے, ہم تو اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والے ہیں, اللہ کے بندے ہیں, مسلمان ہیں. ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا, تو یہ صورتحال جو ہے اس صورت میں یہ آیت جو ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ اس وقت کی صورتحال کو ڈپکٹ کر رہی ہے کہ یہودی بدترین دشمن تھے مسلمانوں کے اور حضور کے اور اسلام کے. لتجدن اشد الناس عداوۃ للذین آمنوا, اہل ایمان کی عداوت میں انسانوں میں سب سے شدید تم پاؤ گے الیہودا والذین اشرکوا, یہود کو اور مشرکوں کو, مشرکین مکہ یا مشرکین عرب کہہ لیجئے اور یہودی, ان کا گٹھ جوڑ تھا حضور کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن ولتجدن اقربہم مودۃ للذین آمنوا الذین قالوا اننا نصاریٰ,
لیکن محبت کے اعتبار سے یا قرب جو ہے قرابت کے اعتبار سے تم قریب ترین پاؤ گے اہل ایمان کے ان لوگوں کو جو کہتے ہیں کہ ہم نصارہ ہیں. ذالک بان منہم قسیسین و رہبان, اور یہ اس لیے ہے کہ ان میں قسیس بھی ہیں اور رہبان بھی ہیں. قسیس کا لفظ جو ہے نصارہ کے ہاں علماء کے لیے آتا ہے اور رہبان جو ہے راہبوں کے لیے آتا ہے. یہودیوں کے ہاں جو ہے وہ احبار کہتے تھے علماء کو, اور جو ان کے ہاں صوفی منش لوگ ہوتے تھے, درویش منش لوگ, انہیں ربائز, آج بھی آج کل بھی لفظ جو ہے ربائز چلتا ہے, تو ربی ربی یوں نہ قرآن مجید میں بھی آیا ہے, ربی یوں نہ کثیر, تو ربی یوں کا لفظ وہاں سے آیا ہے. تو یہ الفاظ جو ہیں چاروں یہ وہاں سے آئے ہوئے ہیں عربی کے اندر اور قرآن نے ان کو اڈاپٹ کر لیا ہے. تو قسیس جو ہیں یہ ان کے علماء تھے, اور رہبانن اور راہب, یہ رہب سے بنا ہے جس کے معنی خوف, یعنی ایسے لوگ کہ جن کے اندر اللہ کا خوف, اللہ کا تقویٰ وہ بہت شدید پیدا ہو جاتا تھا, اور دنیا سے بالکل بیزار ہو کر, دنیا سے لا تعلق اختیار کر کے, یہ حضرت مسیح علیہ السلام کے پیروکاروں میں سے جو لوگ انتہا پسندی کی طرح مائل ہو گئے تھے, ان پر سورہ حدید کے اندر تنقید بھی آئی ہے. ما کتبناہ علیہم رہبانیت ان ابتدعوہا, انہوں نے رہبانیت کی جو ہے وہ بدعت ایجاد کی, ہم نے یہ ان پر نہیں لکھی تھی. لیکن یہاں ان کا ایک اچھا پہلو بیان کیا جا رہا ہے کہ ظاہر بات ہے کہ دل میں ان کے سوز تھا, اور دل کے اندر جو ان کے ہے وہ جو عجز تھا, عاجزی تھی. ذالک بانہم ان منہم قسیسین و رہبانن و انہم لا یستکبرون, تکبر نہیں تھا, استکبار نہیں تھا. بحیرہ بھی ایک راہب تھا جس نے حضور کو پہچان لیا تھا بچپن میں ہی, جب ابو طالب کے ساتھ ایک تجارتی قافلے کے ساتھ شام گئے ہیں حضور, ابھی آپ کا لڑکپن تھا, بچپن تھا, تو اس نے پہچان لیا اور پوچھا یہ کون ہے, جو بتایا گیا, کہنے لگے اس بچے کو اپنی حفاظت میں رکھنا, یہودی اگر کہیں اس کو پالیں گے تو قتل کر دیں گے, تو اس کی پہچان لیا. ایک اور عیسائی راہب اسی طرح کا تھا جس کی رہنمائی سے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے, کیونکہ وہ تو ایران میں پیدا ہوئے تھے, ان کا باپ جو ہے آتش کدے کا بڑا پجاری تھا, لیکن انہوں نے سوچا حضرت ابراہیم کی طرح علیہ الصلوۃ والسلام, یہ کیا ہے کہ آگ ہم جلائیں, آگ میں ایندھن ڈالیں, آگ جلے تو ہم اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو جائیں. انہوں نے اپنا دین چھوڑ دیا, باپ نے گھر سے نکال دیا جیسے حضرت ابراہیم کو نکال دیا گیا. انہوں نے وہاں سے ہجرت کی, شام میں آ گئے, یہاں آ کر انہوں نے عیسائیت اختیار کر لی, اور عیسائی راہبین کی صحبت, اور ظاہر بات ہے کہ حضور کی بعثت سے پہلے اسلام اب عیسائیت ہی تھی, عیسائیت ہی اب دین اسلام تھا, جب تک کہ حضور تشریف نہیں لائے. حضرت عیسیٰ کے آنے سے پہلے یہودیت ہی اصل دین تھا, جب تک کہ حضرت عیسیٰ کی بعثت نہیں ہوئی. اسی طریقے سے حضور کی بعثت تک عیسائیت ہی اصل میں دین اسلام تھا, تو گویا کہ وہ مسلمان ہو گئے, وہ گویا انہوں نے عیسائیت اختیار کر لی. تو وہ جو راہب کے پاس تھے, جب اس کے انتقال کا وقت آیا, انہوں نے کہا کہ میں تو ابھی میری تسلی نہیں ہوئی ہے, اور میں مجھے علم کی ابھی پیاس ہے. انہوں نے کسی اور راہب کو بتا دیا, وہاں چلے جاؤ. وہاں گئے, وہاں بھی جب یہی صورتحال ہونے لگی, پھر کہا کہ مجھے ایک میری کوئی رہنمائی کیجیے, مجھے تو پورا اطمینان ابھی نہیں ہوا ہے. تب انہوں نے کہا کہ میرا علم بتاتا ہے کہ جنوب کی سرزمین میں, جنوب کی جانب کھجوروں کی سرزمین میں آخری نبی کا ظہور ہونے والا ہے, زمانہ قریب ہے, تم جاؤ, ٹرائی یور لک, دیکھو جاؤ, قسمت آزمائی کرو, شاید اللہ تمہیں وہ ان کے قدموں تک پہنچا دے. تمہاری طلب صادق ہے, اور یہ طلب صادق جو ہے یہ اللہ کو پسند ہے, تو شاید کہ اللہ تمہیں وہاں پہ. تب انہوں نے سفر کیا ہے عرب کی طرف, مدینے کی طرف, اس پر قافلے پر ڈاکوؤں نے حملہ کیا, ان کو پکڑ کے اور غلام بنا کر بیچ دیا. خریدنے والا مدینے کا ایک یہودی تھا, لہذا مدینے پہنچ گئے. حضور ابھی پہنچے نہیں ہیں, حضور ابھی مکے میں ہیں, لیکن خبریں یہاں پہنچ گئی ہیں کہ مکے میں ایک شخص نے دعویٰ کیا ہوا نبوت کا. گویا کہ انہیں محسوس ہو گیا کہ یہ بات جو راہب نے کہی تھی وہ تو گویا کہ ہو گئی ہے, لیکن اب ان کے پاؤں میں تو غلامی کی بیڑیاں ہیں, یہ تو مکے نہیں جا سکتے, مدینے سے کیسے نکلے, غلام ہیں. یہاں تک کہ پھر حضور تشریف لائے ہیں. اور میں یہ کہا کرتا ہوں, سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام یہ ہے کہ یہاں پیاسا کنویں کے پاس نہیں گیا, کنواں جو ہے پیاسے کے پاس لے کر آیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضرت سلمان نے پھر جب یہ معلوم ہوا کہ حضور تشریف لے آئے ہیں, تو اپنے اس آقا سے کہہ سن کر کچھ کھجوریں حاصل کی, وہ لے کر آئے حضور کی خدمت میں, آپ پیش کی کہ یہ قبول فرما لیجیے. فرمایا کیا ہے, عرض کیا کہ یہ صدقہ. فرمانے صدقہ میں نہیں لیتا, یہ میرا باق حق ہے, تقسیم کر لوں. پھر جو ہے کچھ عرصے کے بعد پھر آئے, پھر کچھ لے کر آئے کھجوریں. اب پوچھا کیا ہے, فرمایا, عرض کیا کہ یہ تو یہ ہدیہ ہے. پھر ہاں ٹھیک ہے, ہدیہ میں قبول کرتا ہوں. یہی نشانی اس راہب نے بتائی تھی,
کہ وہ صدقہ قبول نہیں کریں گے, ہدیہ قبول کر لیں گے. بس یہ ایمان لے آئے, پاؤں میں پڑ گئے. اب یہ صورتحال تھی کہ اس وقت کی عیسائیت جو ہے اسے آپ آج کی عیسائیت پر قیاس نہ کریں. آج کی عیسائیت کا معاملہ وہی ہے جو آیت نمبر 51 میں سامنے آیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصاریٰ اولیاء بعضہم اولیاء بعض, وہ ایک دوسرے کے ساتھ ان کا گٹھ جوڑ ہے. آج عیسائی یہودی گٹھ جوڑ ہے. آج جو نیو ورلڈ آرڈر کا طوفان جو اٹھایا جا رہا ہے یہ ان دونوں کے اشتراک سے, بلکہ اصل حقیقت یہ ہے کہ اس میں جو بالا تر معاملہ ہے وہ یہودیوں کا ہے, ساری سازشیں ان کی ہیں, اور وہ ہیں در حقیقت کے جو عیسائیوں کو آلہ کار کے طور پر استعمال کر رہے ہیں. عیسائیوں میں خاص طور پر پروٹیسٹنٹس, یہ مذہب انہوں نے جو ہے ایجاد بھی کروایا یہودیوں نے, اور انہوں نے پھاڑ دیا عیسائیت کو, دو حصوں میں تقسیم کیا, کیتھولکس اور پروٹیسٹنٹس. کیتھولکس یہودیوں کے خلاف رہے ہیں حال ہی تک, لیکن اب انہوں نے بھی ان کو معاف کر دیا ہے, اور جو پچھلا پوپ تھا جو فوت ہو چکا ہے اس نے جو ہے وہ ایک دے دیا تھا فتویٰ کہ یہ یہودی حضرت مسیح کے سوری چڑھائے جانے کے ذمہ دار نہیں ہیں. حالانکہ اس سے پہلے پوری تاریخ جو ہے ان کی تمام اناجیل اب بھی لکھتی ہیں یہ کہ یہودیوں کا فتویٰ تھا جس کے تحت جو وہاں پائلٹس پونٹس گورنر تھا رومی, اس نے جو ہے سوری پر چڑھانے کا حکم دیا ہے, اور اپنے ہاتھ اس نے دھوئے, باقاعدہ تشلہ منگایا پانی کا, اس میں ہاتھ دھویا, اس نے کہا آئی واش مائی ہینڈز آف دی بلڈ آف جیسس, میں تو اپنا ہاتھ دھو رہا ہوں, میرا کوئی حصہ نہیں ہے جیسس کا خون بہانے میں, میرا کوئی دخل نہیں ہے, یہ تمہارا اصرار ہے. یہ اصل میں جو آٹونومی انہوں نے دے رکھی تھی یہودیوں کو مذہبی طور پر, تو اس میں ان کی پابندی تھی کہ یہودیوں کا کوئی جو بھی ان کا جو دو فقہا کا جس کو ہیڈن کہتے تھے وہ, وہاں سے جو فتویٰ آ جائے گا مذہبی اعتبار سے اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کے پابند ہوں گے. یہ ان کا آپس میں گویا کہ ایک طرح کی انڈرسٹینڈنگ تھی. لہذا پائلٹس پونٹس نے پھر دیا ٹھیک ہے اس کو جا کے سوری چڑھا دو. واقعی یہ کہ وہ حضرت مسیح تو تھے ہی نہیں, وہ تو کوئی اور تھا, وہ تو جوڈاس اسکریوٹ تھا جس نے غداری کر کے حضرت مسیح کو اس وقت کی جو تاریخ ہے اس کے مطابق گرفتار کرایا تھا. حضرت مسیح کو تو جس باغ میں وہ روپوش تھے وہاں پر ابھی رومی سپاہی داخل ہوئے ہیں, اس ہوئے بھی نہیں ہیں. جوڈاس صرف اندر آیا ہے اور اس نے کہا تھا کہ تم ذرا باہر ٹھہرو, تھوڑی دیر کے بعد اندر آنا, جس کو میں کہوں اے میرے استاد بس اس کو پکڑ لینا, وہی مسیح ہے. رومنس جانتے نہیں تھے زیادہ حضرت مسیح کو, رومی سپاہیوں کو کیا سروکار تھا اسے. بس وہ ہوا کہ لیکن جب یہ داخل ہوا ہے عین اسی وقت چھت پھٹی ہے اس کمرے کی, کوٹھڑی کی, باغوں میں جیسے آپ کو معلوم ہوتا ہے کوٹھڑیاں ہوتی ہیں, اس کے اندر کوئی رکھے ہوئے ہوتے ہیں آلات جو ہے, کوئی کھرپے, کوئی دلاتیاں, کچھ اور کسیاں وسیاں, وہیں پر حضرت مسیح تھے جو عبادت کر رہے تھے. تو اسی وقت چھت پھٹی ہے, چار فرشتے اترے ہیں اور حضرت مسیح کو اٹھا کر وہ آسمان پر لے گئے. اور اس شخص کی یوڈاس کی, یوڈاس اسکریوٹ کی شکل بنا دی گئی حضرت مسیح کی. اب یہ باہر آیا ہے تو بقیہ جو وہاں پر حواری تھے ان کا ہے ہمارے استاد, اسی وقت جو ہے وہ جو ہے رومی سپاہی داخل ہوئے, اس کو پکڑ لیا اور اسی کو سوری چڑھایا. یہ ساری تفصیل یہ انجیل برنباس میں ہے. برنباس بھی حضرت مسیح کے حوارین میں سے ایک تھے, اور ان کی انجیل جو ہے وہ صحیح ترین انجیل ہے, اور اس میں جس قدر کثرت کے ساتھ اور جس کا تکرار کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں وارد ہوئی ہیں وہ واقعتاً لائق مطالعہ ہے. اور یہ کہہ دیتے ہیں یہ لوگ کسی مسلمان نے لکھی ہوگی, ہمارے ہاں تو اس کا تذکرہ ہی نہیں تھا سرے سے. پورے 1200-1300 برس تک انجیل برنباس کا ذکر ہمارے ہاں کسی نے نہیں کیا, کسی عالم دین نے نہیں کیا, نہ حضور نے فرمایا اس کے بارے میں کچھ, نہ قرآن مجید میں تذکرہ ہے, نہ اس کے بعد ہماری کتابوں میں کوئی تذکرہ ہے. کسی مسلمان نے لکھی ہوتی تو ہمارے ہاں تذکرہ ہوتا اس کا, اسے دلیل کے طور پر پیش کرتے, عیسائیوں کے خلاف مناظرے میں اس کا حوالہ دیتے, لیکن نہیں, یہ تو پوپ کی لائبریری سے یہ نسخہ برآمد ہوا ہے اور پھر وہ چھپا ہے, اور اب دنیا کے اندر وہ عام ہے. برنباس ایونجلیم برنابے جو برنباس کی انجیل ہے اس سے یہ معلوم ہوا. بہرحال صورتحال جو میں نے آپ سے عرض کی وہ یہ ہے کہ یہودیوں اور عیسائیوں کے درمیان یہ فرق جو اس آیت میں سامنے آ رہا ہے, اور جو بہت نمایاں فرق ہے, تاریخی اعتبار سے ثابت ہے فرق, کہ بدترین دشمنی یہودیوں اور مشرکین عرب کو تھی اور ان کا آپس میں گٹھ جوڑ تھا, لیکن مسلمانوں اس کے ساتھ ایک نرم دل رکھنے والے اگر تھے تو وہ عیسائی تھے. نجران کے عیسائیوں کا وفد بھی جب آیا تھا تو ان کے جو بڑے تو دونوں سردار تھے وہ دل میں جو ہے قائل ہو گئے تھے, اور جب جیسا کہ ہم سورہ آل عمران میں پڑھ چکے ہیں, جب آخر میں جب مناظرے کے اختتام ہو گیا اور بات انہوں نے نہیں مانی تو پھر آپ کو معلوم ہے مباہلے کی دعوت دی گئی,
مباہلے سے وہ بھاگ گئے اور راتوں رات جو ہے وہاں سے نکل گئے, مباہلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوئی. اس حوالے سے انہوں نے بھی پہچان لیا تھا, لیکن ان کو بھی صورت یہی پیش آئی تھی کہ وہاں اصل میں جب وہ آ رہے تھے تو یہ دو بھائی تھے اصل میں, تو ان میں سے جو بڑا تھا وہ اسقف تھا ان کا, تو وہ چھوٹے کے گھوڑے نے یا اونٹ ہو جو بھی ہو اس نے کو ٹھوکر کھائی, تو اس نے کہا تعس الاباد, ہلاک ہو جائے وہ دور والا. اس نے کہا بڑے نے کہ یہ بدگور والا کون, کس کو کہہ رہے ہیں؟ تو محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. نہیں مت کہو, وہ اللہ کا نبی ہے. تو اس نے کہا پھر مانتے کیوں نہیں, کہ اگر ہم مان لیں گے تو ہمیں جو مراعات حاصل ہیں جو ہرقل کی طرف سے, سلطنت روما کی طرف سے جو ہمیں مراعات ملتی ہے, ہمیں مدد ملتی ہے, وہ ہمارا سلسلہ بند ہو جائے گا, لہذا مانیں گے تو نہیں, لیکن حقیقت میں تو وہ نبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ ہے اصل میں فرق اس وقت کے نصارہ کا اور آج کے نصارہ کا. آج کا معاملہ جو آیت نمبر 51 ہے اس سورہ مبارکہ کی, اس کے سامنے اس میں واضح ہوتا ہے, اور جو اس وقت کا معاملہ تھا وہ اس آیت میں ہے. ذالک بأن منہم قسیسین و رهبانا وأنهم لا یستکبرون. اس کے بعد جو یہ آیت ہے, اب وقت تو ہے نہیں, صرف میں اجمالاً عرض کر دیتا ہوں. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. یہ حضرت نجاشی کا جو واقعہ ہو گیا تھا, اس کے بعد ظاہر ہے کہ وہاں مسلمان رہے ہیں تو اسلام کچھ پھیلا ہے, تو بہت سے لوگ وہاں پر جو تھے وہ اسلام لے آئے ہیں. تو ہجرت کے کئی سال کے بعد وہاں سے پھر 70 افراد جو نو مسلم تھے, پہلے عیسائی تھے اب مسلمان جو کچھ, ان کا ایک وفد حضور کی خدمت میں آیا. مسلمان تو واپس آ چکے تھے وہاں سے, اس کے بعد وہاں پہ جو لوگ جو عیسائی مسلمان ہوئے تھے ان کا 70 کا ایک جو ہے وفد آیا. وہ جب آیا ہے مدینے میں اور یہاں انہیں پھر قرآن مجید مزید پڑھ کر سنایا گیا. ظاہر بات ہے کہ اس وقت حضرت جعفر طیار نے جو قرآن انہیں تھوڑا سنایا تھا, اس وقت تک قرآن نازل بھی تھوڑا ہی ہوا تھا, بہت تھوڑا ہوا تھا ابھی. اب یہاں جو انہیں قرآن سنایا گیا تو ان کے دلوں کے اندر وہی جو دلوں میں ان میں نرمی تھی, گداس تھا, ان کے دلوں میں تکبر نہیں تھا, اس کی وجہ سے نتیجہ یہ نکلا کہ ان کی آنکھوں سے آنسو کی ندیاں رواں ہو گئی. وَإِذَا سَمِعُوا, اور جب انہوں نے سنا, مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ, جو کچھ کی نازل کیا گیا رسول کی طرف صلی اللہ علیہ وسلم, تَرَى أَعْيُنَهُمْ, تم دیکھتے ہو ان کی آنکھوں کو, تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ, کہ ابل پڑی ہیں آنسوؤں سے, مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ, حق کے پہچان کی وجہ سے, حق کا تیر جا کر لگا ہے دل پر, جس سے وہ دل گداس دل کے اندر جو ہے یہ کیفیات پیدا ہوئی ہیں. يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اے پروردگار ہم ایمان لے آئے, فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ, تو ہمیں بھی گواہوں میں شامل کر لے, ہمارا نام بھی گواہوں میں شامل کر لے کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں اور یہ محمد جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہ تیرے رسول ہیں. وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ, اور کیا ہو سکتا, کیا ہوا ہمیں, کیسے ممکن ہے کہ ہم ایمان نہ لائیں اللہ پر, وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ, اور اس چیز پر کہ جو ہمارے تک ہم تک پہنچی ہے حق میں سے, یعنی یہ قرآن. وَنَطْمَعُ أَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ, ہمیں تو بڑی ہم تما رکھتے ہیں, ہماری خواہش ہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا پروردگار ہمیں داخل کرے اپنے نیک بندوں کے ساتھ جنت میں, ہماری جو ہے وہ معیت جو ہے وہ اپنے نیک بندوں کے ساتھ کرے. فَأَصَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا, تو بدلے میں ثواب کے طور پر اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا فرمایا, یعنی یہ کہ اگرچہ وہ ہوگا تو قیامت کے بعد, لیکن فیصلہ یہی ہو چکا ہے, تو اس لیے اسے ماضی کے سیرے میں قطعی اور یقینی ہونے کے اعتبار سے اللہ نے انہیں جو کچھ انہوں نے کہا تھا, جو ان کا قول تھا, جو کچھ انہوں نے کہا, اس کے بدولت انہیں ان باغات کا بدلہ عطا کیا ہے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں. وَذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ, اور یہی ہے بدلہ, وہ یہی ہے جزا محسنین کی, احسان کے درجے پر فائز ہو جانے والے لوگوں کی. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, رہ گئے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیات کو, اولئک اصحاب الجحیم, تو یہ ہیں جہنم والے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.